अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है, तो आ जाइए नावल की तरफ चलते हैं। अम्मी के मुंह से दुआओं के फूल झड़ रहे थे। सामने मेज पर रखी चाय की प्याली से उठती भाप से परे उनका संजीदा चेहरा इन दुआओं के रद्द अमल में मजीद संजीदा हो चला था। रुबैशा ने झुकी झुकी नजरों से सामने बैठे जैनुल आबिदीन को देखा और सर भी झुका लिया। वो ज्यादा देर बैठने नहीं आया था, पूरी चाय भी नहीं पी और उठ गया। रूबा, तुम। दरवाजे से निकलने से जरा की जरा ठहर कर उसने मुड़कर उसे देखा। शॉपिंग करने चलोगी मेरे साथ? उसकी बात किस कदर गैर मुतवक्को थी वो खुद भी जानता था। रुबैशा के चेहरे पर उमड़ती हैरत से कतई नजर वो हनूज संजीदा था। अम्मी से पूछ के फौरी तौर पर जवाब ना सूझा और मजीद गड़बड़ाहट यमुना की बेवक्त एंट्री ने पैदा कर दी। वो ऐन सामने रिक्शा से उतरी थी। जैनुल आबदीन रुका नहीं, सलाम करके सीधा निकलता चला गया। क्यों आया था ये अब यहाँ? यमुना का अंदाज जा रहाना सा था। यमुना? उसने हैरत से अपनी बड़ी बहन को देखा। कार्ड देने आए थे अपनी शादी का। बोलते हुए उसका दिल एक लम्हे को रुक सा गया। यमुना के लब फौरी तौर पर भिंग से गए। वो तेजी से अम्मी के कमरे की तरफ बढ़ गई। लाउंज से किसी मेहमान के हंसने बोलने की आवाजें आ रही थी। सबसे नुमाया आवाज बिलाशुबा हानिया की थी। उसके माथे पर हल्की सी शिकन नुमदार हो गई। बेहद संजीदा शक्ल के साथ उसने लाउंज में कदम रखकर जोरदार आवाज में सलाम किया। मिली जुली आवाजों में जवाब मौसूल हुआ। अम्मी, बहुत भूख लग रही है, प्लीज खाना मेरे कमरे में भिजवा दे। बिना किसी की तरफ देखे वो सीधा अंदर बढ़ जाना चाहता था। अरे ऐसे कैसे भाई, रुको तो, यहाँ सब तुम्हारे इंतजार में भूखे बैठे हैं। उसने कोफ्त से अम्मी का पैगाम सुना। क्यों? मैंने तो नहीं कहा था कि मेरा इंतजार ना किया तो मैं बुरा मान जाऊंगा। लाउंज के कोने से उभरती दबी दबी हंसी की आवाज ने उसकी बेजारी बढ़ाई। अच्छा अच्छा, ज्यादा इतराओ नहीं, जाओ जाके जल्दी से कपड़े बदल के आओ। तुम्हारी पसंद का हरी मिर्च का पुलाव बनाया है। अम्मी ने प्यार से पुचकारा, मगर अपनी मर्जी और पसंद के खाने की खुशखबरी भी उसका मूड बहाल ना कर सकी। डाइनिंग टेबल पर हस्बे तवक्को सिर्फ दो वजूद उसके मुंतजिर थे, हानिया और उसकी इकलौती छोटी बहन शाहनूर। बराबर बराबर की कुर्सियों पर एक दूसरे से जुड़ी, पहला निवाला तोड़ते हुए ही अम्मी तो कह रही थी, किसी ने मेरे इंतजार में खाना नहीं खाया, इससे कहे बगैर रहा नहीं गया। हाँ तो ठीक ही कह रही थी, सिर्फ अम्मी ने खुद ही खाया है और किसी ने तो बहुत इंतजार भी किया। शाहनूर ने किसी पर खास दबाव डाला। उसका दिल चाहा अपनी ही बहन का गला दबा दे। अम्मी से कह देना आइंदा किसी को मेरे लिए इंतजार की तकलीफ ना दे। उसके सर्द लहजे की तपिश हानिया के सामने रखी प्लेट में आन गिरी। अम्मी, जैन शॉपिंग का कह रहे हैं। उसने मोबाइल लाकर झिझकती नजरों से अम्मी की तरफ बढ़ा दिया। पास बैठी यमुना जो राजदारी से अम्मी से जाने कौन सी बात कर रही थी, तिल मिलाकर पहलू बदल गई। अम्मी फोन पर बात कर चुकी तो उसने सेल फोन वापस लेते हुए एक अचड़ती निगाह यमुना पर डाली। वो शररबार निगाहों से उसे ही देख रही थी। उसे लगा उसका वजूद भस्म हो जाएगा। अब क्या जरूरत है इसे ये चौंचले दिखाने की? इससे बिलाकर रहा नहीं गया। कोई जरूरत क्यों नहीं, उसकी कौन सी 10 बहनें हैं और यहाँ कौन सा कोई भाई है जो। अम्मी अपनी सादगी में कहे जा रही थी। उफो अम्मी, किस दुनिया में रहती हैं आप? अच्छी तरह जानती हैं आप कि जैन का झुकाव रुबैशा की तरफ क्यों था। वो पसंद करता था इसे, फिर अब ये बहन भाई का रिश्ता कहाँ से आ गया? उसके कदम दहलीज पर जम गए। तो शादी हुई नहीं, हुई तो नहीं ना, बल्कि शादी तो दूर की बात, रिश्ता तक नहीं आया और वो चुपचाप बढ़ गई। तुम अपनी बहन को जानती हो, वो इस तरह की बातों में कहाँ है। अम्मी की दूर होती आवाज में माओ वाला मखसूस फखर था। ना चाहते हुए भी उसका दिल अनजाने मलाल में घिर गया। है कहीं कोई वकील बा कमाल ऐसा, मेरा हारा हुआ इश्क जिता दे मुझको। आपको नहीं लगता मुझे इस तरह शॉपिंग पर ले जाना ठीक नहीं? फ्रंट सीट पर विराजमान भागते दौड़ते मनाजिर पर निगाहें टिक नहीं रही थी जब ही उसके मुंह से बेअख्तियार निकल गया। क्यों? किसी ने कुछ कहा तुम्हें? जैन का चौंकना बड़ा फितरी सा था। नहीं, बस ऐसे ही, पहले ही खानदान में ये बात फैल चुकी है कि आप। वो एकदम झिझक कर चुप हो गई। पहाड़ जैसी बात में राई बराबर सच का अमकान तो बहरहाल था। हाँ तो इससे क्या फर्क पड़ता है? मेरा माजी में अगर कोई इरादा था भी
तो अपनों की मेहरबानी से पूरा नहीं हो सका, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं कि अब मैं तुमसे बात भी नहीं कर सकता। बात करना और बात है। और इस तरह शॉपिंग के लिए उसने दानस्ता बात अधूरी छोड़ी। क्यों? इसमें क्या बुराई है? मेरे और आपके नज़दीक ना भी हो, लेकिन और दूसरे लोग तो तुम उनकी परवाह करती हो या मेरी? जैन का अंदाज संजीदा था। आपकी भी करती हूँ। भी से मतलब वो जिद हो गई। आप जानते हैं मैं किस बारे में बात कर रही हूँ? मैं सिर्फ ये जानता हूँ कि ये बात तुमसे और किसी ने की है और तुम मजबूर होकर मुझसे कह रही हो। ना ये बात तुम्हारी है, ना अल्फाज तुम्हारे हैं। उसके दो टोक लहजे के आगे ठहरना रुबैशा के लिए हमेशा ही मुश्किल होता था। जब पता है तू मुझे तंग करने का मतलब। चंद में इधर उधर देखने के बाद वो तुरंत सी गई। जैन उसे देखकर हंसने लगा। शाम के साए थककर अंधेरों में मुदहम हो रहे थे। शाहनूर के कमरे से आती हानिया की बातों की आवाज से जाहिर था कि वो अभी तक यहीं है, और अब रात हो जाने का मतलब भी जाहिर था कि उसे ड्रॉप करने की जिम्मेदारी उसी को निभानी थी। उठ गए तुम बिलाल? सोचे समझे ड्रामे के हर एक्ट पर परफॉर्म करने के लिए अम्मी बरामद हुई। जाहिर है जब भी नजर आ रहा हूँ। बज़ाहिर उसने बहुत आराम से कहा था। वो बड़े महफूज अंदाज में हंसी। अच्छा, शाम की चाय तो तुमने पी ही नहीं थी। फ्रेश होकर चाय पियो। फिर मैं किसी को ड्रॉप करने नहीं जाऊंगा। उसने दोनों हाथ उठाकर उनकी बात काटी और दो कदम पीछे हटा। अरे अरे सुनो तो। वो हानिया। नो अम्मी प्लीज नहीं। वो कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं था। ऐन मुमकिन था कि वो कदम कदम पीछे से रखता वापस कमरे में बंद हो जाता। बाबा घर आ चुके हैं। अम्मी ने मुमकिन खतरे को भांप कर फौरी हद बंदी की। बिलाल के हाथ बेजान अंदाज में लटक गए। वो हथियार डाल ही देता, मगर शाहनूर के कमरे से निकलती हानिया ने जिस अंदाज में उसे देखा था उसे पसीने लग गए। अम्मी, बाबा से कह दीजिएगा कि मैं किसी का ड्राइवर नहीं हूँ। उसने फिलफोर कमरे में घुसकर दरवाजा दे मारा। हानिया के चेहरे पर तैरती मुस्कुराहट डूब चुकी थी। ख्वाब बंद आंखों से देखे जाएं तो आंखें खुलते ही गायब हो जाते हैं। खुली आंखों से और भी, कभी दिमाग से भी। वो ख्वाब जो खुली आंखों से देखा गया हो, दिन रात जिस्म जान की तमाम शिद्दतें सर्व करके सींचा गया हो, खामोश तमन्नाओं के फूलों से जिसकी आराइश की गई हो, जिसकी ताबा झिलमिलाहट हकीकत की तेज रोशनी को चुंधिया दे। इस ख्वाब को कोई कैसे तोड़े, कैसे छोड़े, जो जागती आंखों बाकायमी होशो हवास के साथ देखा जाए। वो दो आंखें बंद करके और भी वाजे हो जाता है। न जान छोड़ता है, न दिल से निकलता है, न दम तोड़ता है। उसने बेअख्तियार ब्रेक लगाए। गाड़ी झटका खाकर बीच सड़क पर रुकी थी। सामने से गुजरता एक कमसिन गजरे बेचता बच्चा जद में आने से बचकर भागा और फुटपाथ पर चढ़ गया। उसकी मुट्ठी में दबी हुमवार गोल चिकनी डंडी में कितार से सजे दूधिया गजरे जैन की निगाहों का मरकज बन गए, और ध्यान किसी की मरमरी कलाइयों में जकड़ा गया। शहर की मसरूफ शाहरा पर बेहंगम अंदाज में बज उठने वाले भूंडे बेसुरे हॉर्न की आवाजों ने उसके हवास जगाए, तो उसने गाड़ी फुटपाथ के साथ ही लगा दी। गजरे बेचता बच्चा चमकदार आंखों से हाथ में दबे सुर्ख नोट को देख रहा था। सिर्फ 2 गजरों की इतनी कीमत आज से पहले किसी खरीदार ने नहीं लगाई थी। ये उसकी सिर्फ आज की नहीं, पूरी जिंदगी की यादगार कमाई थी। वो देर तक स्याह रंग की इस लंबी सी गाड़ी को देखता रहा, जिसकी डैशबोर्ड पर ताज़ा मोटे मोतिये के गजरे पड़े थे। गाड़ी जाने पहचाने रास्तों की तरफ मुड़ चुकी थी। वही ख्वाब जो पिछले कई साल से बड़ी पाबंदी और वक्त और मौका महल की तामीज़ किए बगैर देखा गया था, वही ख्वाब उसका हाथ थामे कुशां कुशां उस मानूस दहलीज तक घसीट लाया था। लाउंज में बिल्कुल सामने यमुना बैठी टीवी देख रही थी। जैन के गुमान में दूर दूर तक ये बात ना थी कि वो इस वक्त यहाँ मौजूद हो सकती है। एक लम्हा ठटक कर उसने कदरे बुलंद आवाज में सलाम किया। बहरहाल अंदर तो वो आ ही चुका था, और रुबैशा उसे देख भी चुकी थी, जो किचन से बाहर निकली थी। अरे आप अपने मायों के दिन भी चैन नहीं आपको? जैन ने हमेशा वाली बेतकल्लुफी के साथ हाथ में पकड़ा शॉपर फ्रीजर खोलकर अंदर रख दिया। साथ ही साथ फ्रिज से पानी की बोतल भी निकाल ली। अम्मी सो रही हैं, अब उठने वाली होंगी। फजर से उठी हुई थी, फिर 9 बजे ही आंख लगी। उसे कांच का ग्लास पकड़ाते हुए वो कनखियों से बार बार यमुना को देख रही थी, जिसने सलाम के जवाब में मुड़कर एक नजर तक उस पर नहीं डाली थी। चाय लाऊं आपके लिए या ठंडा? वो बोलते बोलते रुक गई। जैन उसकी आंखों में झांक रहा था।
तुम रोई हो रुबा? उसने नरम लहजे में इस्तफसार किया। वो बोलते बोलते रुक गई। वो हनूस उसकी आंखों में देख रहा था। यमुना ने खामोशी पर मुड़कर इन्हें देखा और साकित हो गई। चंद खामोश लम्हात मोहब्बत इन दोनों की आंखों में झांकते रहे। रुबैशा उसके लब देख रही थी, वो उसकी आंखें, और यमुना इनकी महवियत पर मुंजमिन थी। फिर उसने निगाहें झुका ली। ना इनकार किया ना इकरार, मगर वो जवाब ले चुका था। इतने अनमोल मोती यूं रोलने के लिए नहीं है रुबैशा, इन्हें किसी खुशी के वक्त के लिए संभाल कर रखो। वो बोलते हुए सोफे से टेक लगा गया। आइसक्रीम लाया हूँ, फ्रीजर में रखी है। उसका अंदाज हल्का फुल्का हो चुका था। ओह, क्या जरूरत थी, मैं समझी आपने सिर्फ पानी लिया है। उसने भी खुद को बर वक्त संभाला। सिर्फ पानी ही तो लिया है। उसने मुस्कुराहट दबाकर गिलास तपाई पर रख दिया। और जरूरत क्यों नहीं थी, मेरा दिल चाहा मैं ले आया। तुम्हें कोई एतराज है? आखिर में वो कुछ जताकर बोला। जानता था यमुना जो वापस टीवी की तरफ मुड़ चुकी है, इन्हीं को सुन रही है बगौर पूरे ध्यान से। नहीं भाई, मुझे क्यों एतराज होगा? रुबैशा हल्के से हंस दी। खैर, तुम क्या कोई भी और कोई एतराज नहीं कर सकता, ना मेरे यहाँ आने पर ना कुछ लाने पर। ये मेरे चचा का घर है, जब जी करेगा आऊंगा, और जो दिल करेगा लाऊंगा, और यहीं बैठकर खाऊंगा। यमुना ने रिमोट पटका और उठकर अंदर की तरफ बढ़ गई। और दुश्मनों का दिल जलाऊंगा। आखिरी जुमला उसने धीरे से रुबैशा की तरफ झुककर कहा। ना चाहते हुए भी उसकी हंसी निकल गई। जैन एक लम्हे के लिए खो सा गया। वो मेरे दुश्मन नहीं, मेरे अपने हैं। वो मेरे दुश्मन नहीं, मेरे अपने हैं। अपने हैं मगर खैर ख्वाह नहीं तो क्या फायदा। रुबा जानती थी उसे अम्मी या यमुना से कोई शिकायत नहीं। वो नहीं तो क्या हुआ, अल्लाह तो है खैर ख्वाह। रुबा ने मुस्कुराते हुए आंखों की नमी साफ की। जैन गहरी सांस भरकर संजीदगी से सर झटक गया। चंद लम्हे खामोशी दोनों के मगमूम चेहरे तकती रही, जहां जीस्त का सबसे अनमोल खजाना छिन जाने का पहाड़ जितना बड़ा दुख रकम था। चलता हूँ, चची को सलाम कहना। रुबा कुछ कहना चाहती थी, जभी अंदर से एक नामानूस सी चीखती हुई आवाज आई। जैन एकदम चौंक सा गया। तबीयत कैसी है अब उसकी? बेहतर है, रुबा सर झुकाकर रंजीदगी से बोली। उसके चेहरे पर छाई उदासी के मामूली से साए भी जैन को बेचैन करने के लिए काफ़ी थे। आज किसी वक्त या कल उसकी दवाएं दे जाऊंगा, उसने बोलते हुए कदम बढ़ाए। फिलहाल ज़रूरत नहीं, मैंने मंगवा ली थी। वो दरवाजे के करीब पहुंच चुका था, एकदम पलटा। क्यों? उसकी आवाज़ में कदरे खफगी झलक आई। सॉरी, रुबा जैसे उसकी रग रग से वाकिफ थी। मैंने सोचा शादी की वजह से आप मसरूफ़ होंगे तो। उसकी निगाहें नीची थीं। तुमने कभी ये नहीं सोचा कि तुम्हारे लिए मैं हर मसरूफियत को पसे पोश तो डाल सकता हूँ? मैं जानती हूँ, ना सोचने की ज़रूरत है ना आजमाने की। उसने यूं ही झुकी निगाहों से धीरे से बोलकर दरवाजे की चौखट पर हाथ रखा। नारसाई के चंद दुख भरे लम्हों ने बीच में कमन डाली। जैन की गिलाफी आंखों ने चुपके से दहलीज पर सिमटी हिजर की पुतली को देखा और पीछे मुड़ गया। शाम में ज़रूर आना, मैं इंतज़ार करूँगा। वो उसकी पुश्त देखती रही, ये तक नहीं कह सकी कि अपने मायों की रस्म में निकाह के वक्त बजाय शरीके हयात के किसी और का इंतज़ार चामानी। वो उससे पूछती कैसी, मगर डैशबोर्ड पर महकते गजरों से निगाह हटाई तब गाड़ी नज़रों से ओझल हो गई और मंजर उसकी निगाहों में नक्श हो गया। नाश्ते की टेबल पर अम्मी के सिवा कोई ना था। उसने शिद्दत से ये बात महसूस की। बाबा कहाँ हैं अम्मी? अभी सो रहे हैं। वो संजीदा सी थी। खैरियत, ऑफिस नहीं जाना? उसके हाथ रुक गए। जाएंगे, रात ज़रा सर में दर्द था तो। लो, मुझे बताया नहीं आपने, मैं रात को ही डॉक्टर के पास ले जाता। अरे नहीं, अम्मी बात की संजीदगी को कम करने के लिए ज़रा सा मुस्कुराई। इतना ज़्यादा नहीं था, और वैसे भी तुम तो मगरिब के बाद से ही कमरे में बंद थे। उन्होंने कुछ जताया नहीं था, फिर भी वो खफीफ सा हो गया। तुम्हारे बाबा कह रहे थे बिलाल को ऐसे बेहुदा नहीं करना चाहिए था। वो खुद गए थे हानिया को छोड़ने। शायद वहीं से वापसी पर इन्हें दर्द शुरू हो गया था। रात में ड्राइविंग आईसाइट पर इफ़ेक्ट करती है ना। उनका लहजा अब भी सादा था, मगर वो शर्मिंदा हो गया। सॉरी अम्मी, मैं बाबा से एक्सक्यूज़ कर लूँगा। इसकी ज़रूरत नहीं, वो कोई नाराज़ थोड़ी हैं। फिर भी वो अपने माँ बाप का इकलौता मगर बेहद फर्मा बरदार बेटा था। ज़िंदगी में शायद ही उसने किसी मामले में माँ बाप की ख्वाहिश पर अपनी मर्ज़ी को तरजीह दी हो। रेहान, सादी और बेगम आमना रेहान इस मामले में अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझते थे। शाहनूर और बिलाल, इनके दोनों ही बच्चे बहुत सादतमंद थे। उन्होंने अपनी औलाद की तरबियत बहुत ध्यान और एहतियात से की थी।
ان کی محنت اور دیکھ بھال کا ہی نتیجہ تھا کہ دونوں بچے خاندان میں ممتاز حیثیت سے جانے اور مانے جاتے تھے۔ تعلیم کے میدان میں بھی کسی سے کم نہیں تھے۔ شاہ نور میڈیکل کالج میں پڑھ رہی تھی، بلال BA کر رہا تھا اور فائنل سیمسٹر سے فارغ ہوا ہی چاہتا تھا۔ ربیشہ مایوں کی تقریب میں نہیں جا سکی، سبغہ کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ آج ہی زین کی نکاح کی رسم بھی ادا ہونے والی تھی۔ سبغہ مسلسل 1 ہفتے سے کھانس رہی تھی۔ ساری دوائیں بدلتے موسم کی شدت کے آگے بے اثر ہو چکی تھیں۔ اس کا بہانہ ربا کو وہاں جانے سے روکنے کے لیے کافی تھا۔ یمنا جو صبح سے امی کے یہاں آ کر رکی ہوئی تھی، اس کا ارادہ سن کر بے اختیار ایک اطمینان بھری سانس خارج کر بیٹھی۔ ربیشہ نے اس کے اطمینان کو بہت محسوس کیا اور اس کی احتیاط پسند طبیعت کی بے عقلی پر دل ہی دل میں ہنس دی۔ آج زین ازدواجی زندگی میں قدم رکھنے والا تھا۔ اس کے بعد بھی، اس کی زندگی کسی اور کی امانت ہو جانے کے بعد بھی، اگر یمنا کو اس کی طرف سے کسی قسم کی خیانت کے خدشات لاحق تھے تو ربیشہ اس کی ذہنیت پر افسوس کے سوا اور کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ یمنا جو بچپن سے زین کو جانتی تھی اور جو یہ بھی جانتی تھی کہ وہ وعدہ خلاف ہے، نہ جھوٹا اور نہ خائن، بہت کم سینی میں اس نے کبھی خود سے اور ربیشہ سے اس کا خیال رکھنے کا وعدہ کیا تھا۔ اس وقت جب اس کی جڑواں بہن سبغہ اپنی کمزوری کی وجہ سے سیڑھیوں پر لڑکھڑائی تھی اور اسے بچانے کے چکر میں ربیشہ لڑکتی ہوئی پہلی سیڑھی سے آخری قدمچے تک جا پہنچی تھی، اس وقت ربیشہ اور زین کے والد ایک ہی گھر میں رہائش پذیر تھے اور دادی حیات تھیں۔ تب انہوں نے ایک دفعہ کا زین کی کمر پر جڑ دیا تھا۔ اور تو اتنا بڑا ہو کر بھی گھوڑوں کی طرح دیکھتا رہا، یہ نہیں کہ جلدی سے اٹھا لیتا، کتنا خون بہہ گیا بچی کا۔ ارے اماں جی، اب اتنا بڑا بھی نہیں۔ بچہ آنکھوں کے ساتھ سیل آف کر کے تکیے کے نیچے دبا دیا۔ اس کی بلا سے وہ ساری رات جاگے، اب یہ سلسلہ ختم کرنا ہی تھا۔ خود وہ تکیے میں سر چھپائے جانے کب تک روتی رہی۔ شادی کو 1 ہفتہ گزر چکا تھا۔ زین اپنی والدہ کے جذباتی دباؤ میں آ کر، ان کی دلائی ہوئی قسم کی تاب نہ لا کر اور جانے کون کون سی 19ویں صدی کی جذباتی دھمکیوں کے بوجھ تلے دب کر، ان سے کیا گیا وعدہ نبھا کر سرخرو ہو چکا تھا۔ اس نے دل کی خواہش کا گلا گھونٹ کر ماں کی رضا پر سر تو جھکا دیا تھا، لیکن دل ابھی پرانی راہوں سے اڑتی گرد میں کھو جانے کا خواہش مند تھا۔ بار بار ہمک جاتا، قدم رک جاتے، دھیان بھٹک جاتا اور اس سے دھیمے لہجے میں بات کرتی منہل چونک جاتی۔ 1 ہفتہ بہت ہوتا ہے کسی کی آنکھوں میں اترتی قوس قزح کو ایک لمحے میں پہچان مل جاتی ہے۔ حسن نظر اور دیدہ بینا شاید اسی کو کہتے ہوں گے، جو بدقسمتی سے منہل کے پاس تھی، اور اس نے زین العابدین کی بے چینیوں کا عنوان بہت جلد بھانپ لیا تھا۔ وہ سر سے پیر تک آراستہ 16 سنگھار اور سنہری رنگت اوڑھے زین العابدین کے پہلو سے لگی بیٹھی تھی، اور وہ ایک لمحے میں اس سے غافل ہو کر ربا سے کہہ رہا تھا، آج بھی آنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کے لہجے اور انداز سے جھلکتی ایک مان بھری ناراضی کسی خاص دلی تعلق کی گہرائی ناپ رہی تھی، لیکن یہ دلی تعلق خاص ہونے کے ساتھ ساتھ اتنا گہرا اور اٹوٹ ہوگا کہ دنیا زمانے کے کسی پیمانے کی حد پیمائش سے باہر ہوگا، اس کا اندازہ اسے فوری طور پر اس وقت نہ ہو سکا جب زین نے خود ہی منہل کی جانب تھوڑا جھک کر اسے اپنے برابر میں بیٹھنے کی جگہ دی تھی، اور زین کی چچی خود ہی منہل کے برابر میں آ کر اس کی بلائیں لے رہی تھیں۔ ان کے منہ سے کس تواتر سے پھول جھڑتے تھے، جیسے بھری شاخ گل کو کسی نے زور زور سے جڑ سے ہلا ڈالا ہو۔ خدا خوش رکھے، دودو نہاؤ پوتو پھلو، اللہ رب العزت جیتا رکھے۔ منہل مسور ہو کر رہ گئی، اور مسور تو وہ بھی تھا، اس کا شریک سفر۔ ربا نے مرمری قلائیوں میں نازک گجرے لپیٹ رکھے تھے، کچکچاتی انگلیاں ایک دوسرے میں پیوست تھیں، کسی بھی قسم کی چوڑی مہندی چھلے سے بے نیاز، یہ موتیے کی نرملتا سے مہکتا زیور ہی ان قلائیوں کی سجاوٹ تھا، یا پھر کسی کا پسندیدہ گہنا، فرمائش، لباس، اور اگر تم میرے دوسرے پہلو میں ہوتی تو شاید یہ دنیا جہان کا سنگھار اور زبائش تمہارے وجود کی زینت بنتے۔ احساس زیاں کا ناقابل شکست احساس اس کے اعصاب سے کسی اچھا دھاری ناگ کی طرح لپٹ کر رگڑ کھانے لگا، اور جب تک اس کے اعصاب اس رگڑ سے آزاد ہوئے تب تک وہ اچھا دھاری ناگ اس کے دل و ذہن میں اپنی سخت کھردری بدرنگ پچھتاووں اور افسوس کی کنچلی چھوڑ کر جا چکا تھا۔ تم ابھی تک تیار نہیں ہوئی؟ وہ ڈریسنگ کے آئینے میں دیکھتی اپنے نم بالوں کو دھیرے دھیرے سلجھا رہی تھی، مڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ ابھی سے؟ ابھی تو بہت ٹائم ہے۔ ہاں، وہ مصروف انداز میں اپنے شوز اٹھا کر صاف کرنے لگا۔ چچی کے گھر چلنا ہے،
शादी के बाद एक चक्कर भी नहीं लगा सके। लेकिन हमें तो अम्मी के यहाँ जाना था, बताया तो था। वो नरमी से कहकर उसकी अगली बात का इंतज़ार करने लगी। वहीं से चले चलेंगे। वो कुछ लम्हे उसे देखती रही। अभी थोड़ी देर पहले तक तो कोई प्रोग्राम नहीं था, फिर अचानक रूबा का फ़ोन आया था। पाए बनाए हैं उसने। वो अब भी मसरूफ़ था। अम्मी के यहाँ दावत है। मनहर ने हल्के से जताना चाहा हाँ तो वो रुककर उसका अक्स देखने लगा। वो चुप रही। रूबा बहुत मज़े के पाए बनाती है, खाएंगे थोड़ी बल्कि ले आएंगे। अगली बात और भी हैरान कुन थी। आप उसके घर पाए लेने जाएंगे? हाँ तो क्या हुआ, तुम्हारी अम्मी के यहाँ दावत ना होती तो खा भी वहीं लेते। जैन के अंदाज से जाहिर था कि वो जाने के लिए दिल से आमादा है, बखुशी रजामंद। मनहल के दिल में ना चाहते हुए भी नागवारी की लहर उमड़ आई। वापसी में ले लेंगे, देर हो जाएगी, वो लोग जल्दी सो जाते हैं। इसे इनके मामूलाते शब रोज़ अजबर थे। जाते वक्त अम्मी के यहाँ भी तो शादी नई नई थी। वो बहुत एहतियात से नाप तोल कर बोल कर रही थी। तो क्या हुआ, इन्हें तो हमारा इंतज़ार करना ही है। वो बेहिसी से नाखून खींचने लगी। इंतज़ार करना ही है, इसका क्या मतलब हुआ? जो खुद से बुलाए इंतज़ार करे उसे ख्वार कर दो। वो सिर्फ सोच ही सकी, अभी कहने का मौका नहीं था। रूबा संजीदगी से टिफ़िन भर रही थी। वो अब कई साल पहले वाली गैर संजीदा नादान बच्ची नहीं थी। ना सिर्फ रवैये बल्कि चेहरों के तासरात भी पढ़ सकती थी। चहकता तो जैन पहले भी नहीं था, अब भी खुशदिली का वही आलम था। मगर मनहल, इसके चेहरे पर लिखी बेजारी की तहरीर शायद खुद रूबा के सिवा कोई नहीं देख रहा था। जो देख सकता था उसने नज़रअंदाज कर रखा था। जैन सिबगा के हाथों हाथों में लिए बैठा था। उसके बुखार का जोर कई दिन बाद टूटा था और वो उसे बता रहा था कि अब उसे कड़वी कसीली दवाएं नहीं खानी पड़ेंगी। सिबगा खुश थी, बार बार उसे देखती। कभी मिन्हल को उसे कोने में बैठी धीरे धीरे मुस्कुरा रही थी। पूरे मंजर में अगर किसी चेहरे पर संजीदगी थी तो वो रूबा का चेहरा था, और अगर कहीं कोफ्त थी तो मिन्हल का चेहरा था। दिल ही दिल में बेइंतहा उलझन महसूस करते हुए बिलाखिर उसे उठकर अपने कमरे में आना पड़ा। वो सामने ही तो था, दुश्मन जान सुकूने दिल। जैन। उसकी आवाज़ सरगोशी से ज़्यादा बुलंद न थी। उसने एकदम चौंक कर उसे देखा। क्यों आए हैं आप यहाँ इस वक्त? क्या मतलब? उसने फिलफोर सिबगा के हाथ छोड़ दिए। मिन्हल का मूड ऑफ हो रहा है, जाएं जल्दी से चाय पीकर ससुराल सुधारें। जैन इसी असना में उठकर उसके नज़दीक आ चुका था। उसने कोई बात की है? उसके चेहरे पर गुस्सा नहीं था, मगर रूबा अचानक बुरी तरह घबरा सी गई। सूरत हाल बेवजह संजीदा भी हो सकती थी। नहीं नहीं, खुदा न खासा वो क्यों कुछ कहती। नई दुल्हन है, बस आप जाएं। वो धीरे से बोली। ज़रा तिरछी होकर उसके बराबर में आई और पुश्त से हल्का सा दरवाजे की तरफ धकेला। फिर दरवाजे पर नज़र पड़ी तो धक से रह गई। दरवाजे में मिन्हल जाने कब आकर खड़ी हुई थी। इस वक्त तो वापस पलट रही थी। जैन ने कोई अहमियत नहीं दी, लेकिन उसने इसी लम्हे से इस हादसाती इत्तफाक की अख्तियारी नतीजे के अंजाम का इंतज़ार शुरू कर दिया, जो यकीनन खुशगवार नहीं होना था। सेलफोन उसकी मुट्ठी में था और नज़रें किसी नादीदा नुक्ते पर जाम्द। कितनी देर गुजरी थी इस अंदाज में बैठे बैठे, जब अम्मी ने आकर उसे चौंकाया था। अम्मी, बिलाल का रिज़ल्ट आ गया है। उसने बीए कंप्लीट कर लिया है। गहरी सांस भरते लहजे में खुशी के बजाय संजीदगी गालिब थी। अच्छा, ये तो बहुत खुशी की खबर है, वो बोलते हुए आगे आईं। तुम्हें खुशी नहीं हुई? बिलाल ने आंटी को कोई भी फंक्शन करने से मना कर दिया है। सालिहा को उसकी संजीदगी की वजह समझ आ गई। अच्छा, लेकिन आया तो बहुत अरसे से कह रही थी कि बिलाल का रिज़ल्ट आते ही वो घर पर इस खुशी में दावत करेंगी, और इस वक्त तो बिलाल भी कुछ नहीं कहता था। फिर अब हानिया ने एक नज़र इन्हें देखकर सर बेदिली से एक तरफ डाल दिया। वो इस फंक्शन के लिए बहुत एक्साइटेड थी। आप भूल रही हैं, इन्होंने कहा था वो इस फंक्शन में मेरी और बिलाल की इंगेजमेंट कर देंगी। सालिहा ने बेहद चौंक कर बेटी का चेहरा खोजा। वहाँ सिर्फ संजीदगी नहीं, दुख के गहरे साए भी थे। इन्हें तशवीश ने आ घेरा। आज ही आपा से बात करूँगी। वो चुपचाप दिल में इरादा करके उठ गई। हानिया ने कुछ देर वहीं बैठकर ये इत्मीनान किया वो इसके कमरे की दहलीज से दूर जा चुकी हैं। फिर दरवाज़ा बंद करके हलक में फंसते नमकीन गोले को आंखों के जरिए बाहर का रास्ता दिखा दिया। रात का जाने कौन सा पहर था जब तकिए के नीचे गैर मामूली झंझनाहट ने उसे गहरी नींद से जगा दिया था, और उसने बिना देखे एक और रिसीव कर ली थी। दूसरी जानिब खामोशी थी। उसने अचेंबे से मोबाइल कान से हटाया
और मुंदी मुंदी आंखों से नंबर देखा। जैन, क्या हुआ, आप ठीक है ना? उसके हवास बे अख्तियार बेदार हुए थे। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? इस वक्त फ़ोन क्यों किया? यही पूछने के लिए कि तुम कैसी हो। वो झुंझला सी गई। निन्हल कहाँ है? अपनी अम्मी के घर गई है। ओह अच्छा। चंद लम्हे खामोशी रही। आपको इस वक्त मुझे फ़ोन नहीं करना चाहिए था। चंद लम्हे खामोशी रही। जानता हूँ, मगर तुम उस दिन इस कदर थकी थकी सी लग रही थी, और तुम्हारी खैरियत पूछे बगैर तुमसे बात किए बिना मैं आ गया, और अभी तक डिस्टर्ब हूँ। रुबैशा चुप की चुप रह गई। एक वादा करें जैन, मुझसे आप। बहुत सारी बातें उसके ध्यान में गुड़मुड़ थीं। पूरी गुत्थी सुलझाए एक जानिब के करके वो सुकून से कह रही थी, कैसा वादा? आइंदा कभी रात के इस पहर या मगरिब के बाद भी मुझे फ़ोन नहीं करेंगे आप, ओके? वही मान। बात मनवा लेने वाली हयात और दिल की बात बिना कहे जान वाले लेने वाला तफाखुर उसके सामने सीना ताने खड़ा था। ओके, उसे और कहना भी क्या था। और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। पिछले दिनों सिबगा की वजह से कई रातों तक नींद पूरी नहीं हुई, इसलिए आंखों के नीचे हल्के पड़ गए हैं। वो अब भी खामोश था। हो गई तसल्ली? मैं बिल्कुल बराबर डाइट लेती हूँ, पाबंदी से नाश्ता करती हूँ और खाना बिल्कुल नहीं छोड़ती। वो बात करते करते रुकी। नन्हर, और आपके दरमियान कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है? और कोई और ये गुफ्तगू सुन लेता तो अंदाज़ों की दुरुस्तगी पर यकीनन हैरान रह जाता, मगर दूसरी तरफ जैन था, और वो आदी था, उसका ध्यान रखने का आदी, उसके लिए फ़िक्रमंद रहने का आदी, उसके ख्याल का आदी, हत्ता कि खुद उसका आदी। और यहाँ वो खुद थी, उसकी रग रग से वाकिफ़, जानती थी वो खुद तो टूट सकता है, मगर ये वादा नहीं तोड़ सकता। इससे पहले उसने ज़िंदगी में एक ही बार उससे वादा लिया था, मैं आज कॉलेज से घर आऊँगी ताई अम्मी की तबीयत पूछने के लिए। ओके, कुछ खाना है तो बताओ, मैं बाहर से लेता आऊँगा। कुछ नहीं, वो हंस दी। बस मेरा इंतज़ार कीजिएगा, खाना साथ खाएंगे। जल्दी आना, मुझसे भूख बर्दाश्त नहीं होती। फिर तो आपको वादा करना पड़ेगा कि जब तक मैं ना आऊँ आप खाना नहीं खाएंगे, ओके? वो फ़ौरन मान गया था। उस दिन वो कॉलेज से ताई अम्मी की तरफ नहीं जा सकी थी। उसे सिबगा की तबीयत बिगड़ने की खबर मिल गई थी। उसे कॉलेज से सीधे घर जाना पड़ा, और वहाँ से अम्मी के साथ सिबगा को लेकर डॉक्टर के पास। शाम के पहर मुर्दा साए मगरिब की गोद में छुप रहे थे। जब घर वापसी हुई तो उसके जहन में दूर दूर तक जैन से हुई गुफ्तगू और उसके वादे का नामो निशान तक ना था। रुबा, तुम घर क्यों नहीं आई? इशा के वक्त जैन का फ़ोन आया। हाँ, मेरे जहन से ही निकल गया। उसने मुख्तसर सिबगा की तबीयत का बताया। तो तुम नहीं आ रही? ज़ाहिरा, अब इस वक्त कैसे? तो फिर मैं आ जाऊँ वहाँ? क्यों भाई? वो इस अजीब फरमाइश पर हैरान हो गई। रुबा, मुझे भूख लग रही है, मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया। उसकी आवाज़ में बेचारगी सी थी। लेकिन क्यों? उसकी आवाज़ किसी चीख से मुशाबा थी। तुमसे वादा किया था, तुम्हारे बगैर कैसे खा लेता? और उस दिन रुबैशा को लगा वो आइंदा जैन से कभी कोई वादा नहीं ले सकेगी। हालांकि उसने तो वादा वफा किया था, लेकिन उसकी इसी वफा ने रुबैशा को खौफजदा कर दिया था। और आज फिर वो उससे एक वादा ले बैठी थी, एक ऐसा वादा जिसे निभाना जैन के लिए आसान ना था, वो अच्छी तरह जानती थी। वो फ़ोन बंद करते हुए रो रही थी। इस रिश्ते के लिए जो अटूट था मगर अनदेखा था, जो बेनाम तो था मगर बेहकीकत नहीं। कमरे की फ़ज़ा बेहद बोझल और संजीदा थी। अभी चंद दिन पहले तो उसका रिज़ल्ट आया था, और अम्मी जो बात कर रही थीं उसके लिए वो ज़हनी तौर पर अभी तो क्या कभी तैयार नहीं था। वो काफ़ी देर उसे टटोलती नज़रों से देखती रही। इन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि अभी उन्होंने जो बात सुनी है वो उनके अपने बेटे ने की है। वो उससे सिर्फ ये पूछना चाह रही थी कि वो उसकी कामयाबी को जिस तरीके से मनाना चाहती थी, बिलाल ने उससे इनकार क्यों कर दिया था। वो मुस्तकिल इन्हें टाल रहा था कई दिन से, और आज इनकी सोच बदल चुकी थी। अब वो सोच रही थी वो उससे बात ना ही करती तो बेहतर था। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये तुम कह रहे हो, बल्कि मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा तुम कह क्या रहे हो। बिलाल जानता था उसकी बात वालिदैन के लिए सिर्फ गैर मुतवक्को नहीं बल्कि बहुत दुख का बाइस भी होगी, लेकिन वो इस मामले में ख़ुद को बिल्कुल बेबस पाता था। आपकी समझ में तब आएगा जब आप समझना चाहेंगी। ये क्या बात हुई? बात तो तुम नहीं समझ रहे। ऐसा लग रहा है जो दिल चाहा मुंह उठाकर बोल दिया। अम्मी, बिलाल ने कुछ कहना चाहा, और नहीं तो क्या, तुम्हें कुछ होश भी है क्या बकवास कर रहे हो? वो एकदम ही गुस्से में आ गई। बिलाल दंग रह गया। उन्होंने कभी इस तरह चीख कर बात नहीं की थी। अम्मी प्लीज़ आराम से बात करें। आराम से बात करूं? तुम्हें अंदाज़ा है कितने बड़े तूफ़ान को दावत दे रहे हो, और ऊपर से मुझसे कहते हो आराम से बात करूं। मैंने किस तूफ़ान को दावत दी है अम्मी? ये तूफ़ान को दावत देना नहीं तो और क्या है? अपनी बहन की लड़की छोड़कर मैं उसकी सौकन से रिश्ता कर लूँ, वो भी इस सूरत में जबकि
अपनी बहन को मुझे बेटी देनी भी है। वो लब भींचे बैठा था। गज़ब खुदा का, एक लम्हे के लिए बाकी ज़िंदगियों के बारे में सोच लिया होता तो ये बात मुँह से ही ना निकालते तुम। शाहनूर और दानियाल की बात अलग है, लेकिन मैंने कभी हानिया को इस निगाह से नहीं देखा, तो क्या इसमें मेरा कसूर है? वो और गज़बनाक हुई। कितने सालों से तो पता था तुम्हें कि वो तुम्हारी बीवी बनेगी, फिर क्यों नहीं देखा उसे इस नज़र से? बिलाल ने ख़ुद को सख्त मुश्किल में महसूस किया। बात वक्त से बहुत पहले शुरू हो चुकी थी, लेकिन यकीनन वक्त से पहले तो क्या, वक्त पर भी ख़त्म होने वाली ना थी। और वजह इसके तुम्हारे अलावा किसी और की तरफ कभी देखा ही नहीं। वो क्या करे? आपको इसका कितना ख्याल है? और मैं? मेरा कोई ख्याल नहीं। क्यों नहीं? तुम्हारे बारे में मेरा सिर्फ ये ख्याल है कि तुम पागल हो चुके हो और कुछ नहीं। उन्होंने कतई अंदाज में हाथ उठाकर बात ख़त्म कर दी और कमरे से फ़ौरन बाहर निकल गई। आज इन्हें अपने बेटे पर इस कदर गुस्सा आया था जितना पूरी ज़िंदगी में कभी नहीं आया होगा। जब भी अपने शौहर रेहान सादी को सारी बात बताते हुए वो अख्तियार खोकर से सकने लगी। मैंने कभी नहीं सोचा था ज़िंदगी में कि बिलाल इस तरह की बात कर सकता है। रेहान साहब खुद इतने शॉक्ड हुए। इनकी बात सुनकर के बजाय इन्हें तसल्ली देने के खुद सोच में पड़ गए। अगर यही ज़िद रही तो मैं अपनी बहन को क्या मुंह दिखाऊंगी? उनका गला रुंध गया। ओह, तुम इतनी जल्दी क्यों हौसला हारने लगी भाई? बच्चा है, बिलाल समझ जाएगा। तुम अब आइंदा ऐसे गुस्सा मत करना, वरना बात बिगड़ भी सकती है। खुद अंदर ही अंदर फिक्रमंद हो जाने के बावजूद इस वक्त उन्होंने कमाल इत्मीनान का मुजाहरा किया। बहुत साल पहले जब सदाकत साहब के घर में रुबैशा ने अपनी हम शक्ल और हम उम्र बहन के साथ दुनिया में आंख खोली, तो वो अपने माँ बाप के लिए अपने साथ ज़िंदगी भर के दुख लेकर आई थी। बच्ची परी को इस बात का इल्म ना था कि उससे जुड़े दूसरे वजूद की महरूमियों ने माँ बाप के दिलों पर कैसी क़यामत ढाई है। सिबगा की आंखों में नुक्स था। वो दिमागी तौर पर अपने साथ के बच्चों से पीछे थी। सितम बालाए सितम, उसकी एक टांग भी तकरीबन बेकार ही थी। रुबैशा के सेहतमंद जिस्म और सेहतमंद दिमाग की सारी खुशी सिबगा की कमज़ोरी ने ढांप ली और हर एक खुशी पर उसके अधूरेपन का गम गालिब आ गया। फिर बिसात भर इलाज नाउमीदी के साए में करवाया भी गया, लेकिन बेसुध। सदाकत साहब को औलाद नरीना की बेइंतहा ख्वाहिश थी, लेकिन जुड़वा बेटियों के पैदाइश और उसके बाद उनमें से एक को इस कदर गैर मुतवाज़न देखकर उनका दिल बेइंतहा डर गया और उन्होंने सोचा, मैं कुफरान नेमत का मुर्तकिब हुआ हूँ। अल्लाह की रहमत का शुक्र अदा करने के बजाय शायद मैं बेटा ना होने पर मायूस हो चला था। जब भी मेरे रब ने मुझे नामुकम्मल औलाद देकर मेरी आंखें खोल दी हैं। बेटा या बेटी होना इतना ज़रूरी नहीं जितना औलाद का सेहतमंद होना। उन्होंने अपनी ख्वाहिश दिल में दबाकर सब्र कर लिया। फिर खुदा का करना ऐसा हुआ कि अमीना बेगम रुबैशा के बाद भी 2 बार उम्मीद से हुई और दोनों बार उन्होंने सेहतमंद बेटों को जन्म दिया। लेकिन शुमाई किस्मत के दोनों में से कोई भी चंद घंटों से ज़्यादा ना जी सका। सदाकत अली को पे दर पे 2 बेटों की नॉर्मल पैदाइश और फ़ौरन बाद अमवात के सदमे ने निढाल कर दिया। वो जो सब्र की तलकीन खुद को और सब घर वालों को कर बैठे थे, एकदम बेसब्रे से हो गए और सब घर वालों से छुप कर महज औलाद नरीना की ख्वाहिश में दूसरी शादी रचा ली। शादी को दूसरा साल लगा ही था कि अल्लाह ने एक खूबसूरत बेटे से नवाज दिया और वो तमाम दुनियादारी बलाए ताक रख कर अपनी खुशी में सबको शरीक करने दूसरी बेगम और बेटे के साथ चले आए। ये भूल करके इनकी खुशियाँ किसी के लिए अंधोनाक भी हो सकती हैं। अमीना बेगम पर गम का पहाड़ टूट पड़ा। उस वक्त तक ज़ैनुल आबिदीन के माँ बाप अलग घर में शिफ्ट हो चुके थे। अमीना बेगम अपनी सास के साथ इसी घर में रहती थीं। अमीना बेगम ने ये बोझल दिल के साथ खुद को कमरे में बंद कर लिया, लेकिन इनकी सास तो सदाकत अली की माँ थी। कब तक पोते को नज़रअंदाज करती? सदाकत अली की तरह वो भी 2 बच्चों की मौत का सदमा दिल पर लेकर बैठी थी। सो दिल का नरम पड़ना तो फितरी था। बाद में सदाकत अली ने अमीना बेगम से माफ़ी भी मांगी, लेकिन वो अपनी सौकन को दिल में जगह दे सकी न घर में। सदाकत अली के लिए यही बात था कि अमीना ने इस शादी को दिल से कबूल कर लिया था और उसे कबूल करना भी अमीना की मजबूरी थी। ना करती तो कौन सा सदाकत अली ने परवाह करनी थी। जो होना था हो चुका कि मुस्ताक दिन अपनी डगर पर चल निकले। सदाकत साहब की नई बेगम सालिहा ताई अम्मी की दूर की कज़न थी। देवरानी जेठानी के ताल्लुकात में होने वाले मामूली फितरी खिंचाव की को उस बहाने से खूब हवा मिली। अमीना बेगम को भी
بیٹوں کی پیدائش کے فوراً بعد بغیر کسی وجہ کے موت کے منہ میں چلے جانے کا صدمہ تھا، بلکہ ان کا دکھ تو سب سے بڑھ کر تھا۔ انہیں اولاد نرینہ تو ملی نہیں، دنیا میں جو واحد سہارا تھا وہ بھی ساتھ چھوڑ گیا۔ شوہر کی طرف سے لگایا گیا ذہنی دھچکا کم نہ تھا۔ وہ ذہنی طور پر اس قدر مضطرب ہو گئیں کہ نہ گھر کی ٹھیک طرح دیکھ بھال کر پاتی اور نہ بچوں کی، جبکہ صبغہ تو ہر وقت خاص توجہ کی متقاضی تھی۔ صداقت علی کے دل میں ان کا مقام پہلے ہی گر چکا تھا۔ بیٹے کی پیدائش کے بعد وہ بالکل ہی دوسری بیوی کے ہو گئے۔ ایک ماں کے دم سے تعلق بحال تھا، ادھر ان کی آنکھیں بند ہوئیں، ادھر صداقت صاحب کی آمد و رفت بھی بالکل بند ہو گئی۔ وہ اس گھر کا راستہ ہی بھول گئے جہاں صحیح معنوں میں ان کی ضرورت تھی۔ سوائے پہلی تاریخ کو ماہانہ خرچہ بھیجنے کے انہوں نے کبھی بیوی بچیوں کی خبر گیری نہ کی۔ سوائے بڑی بیٹی یمنا کی شادی کے وقت مالی امداد کے وہ دونوں بیویوں میں کبھی انصاف نہ کر سکے۔ گزرتے وقت نے جہاں ہر زخم داب دیا، وہیں امینہ بیگم کی زندگی بھی ایک نئی ڈھب سے گزرنے لگی۔ انہوں نے معصوم بچیوں کی تعلیم و تربیت میں خود کو اس طرح گم کر لیا کہ سرے سے بھلا ہی بیٹھیں کہ وہ سہاگن ہیں یا صداقت علی نامی کسی شخص سے ان کی شادی بھی ہوئی تھی۔ امینہ بیگم کو بھی جلد ہی اس بات کا احساس ہو گیا تھا کہ دنیا میں ان بچیوں کا ان کے سوا اور ان کا ان بچیوں کے سوا کوئی نہیں، تو انہوں نے خود کو بھی سنبھالا اور اپنی اولاد کا بھی سہارا بن گئی۔ بیٹے کے بعد صداقت علی کو اللہ نے بیٹی سے بھی نوازا۔ ان کی زندگی، ان کا خاندان ہر لحاظ سے مکمل ہو چکا تھا۔ ان کی بڑی سالی جنہوں نے ان کی دوسری شادی کروانے میں بہت ساتھ دیا تھا، 2 بچوں دانیال اور ہانیہ کی ماں تھی۔ صداقت علی ان کے دونوں بچوں سے اپنے دونوں بچوں کو منسوب کر کے مطمئن ہو بیٹھے۔ بلال ان چاروں میں سب سے بڑا تھا، جبکہ دانیال اور شاہ نور کے درمیان عمروں کا فرق بہت کم تھا۔ دونوں میں ذہنی ہم آہنگی بھی بہت تھی، جبکہ ہانیہ ان تینوں سے چھوٹی اور کچھ بے پرواہ قسم کی لڑکی تھی۔ موسم ابر آلود تھا، عین ممکن تھا کہ اگر بارش ہو جاتی تو سردی کی شدید لہر اپنی لپیٹ میں لے لیتی۔ خنک ہوائیں اور سوکھے پتے دن بھر گھاس کے چھوٹے سے کتے پر باڑ باندھ کر اڑتے رہتے۔ اپنے کمرے کی بڑی ساری گلاس ونڈو کے پردے سرکا کر اس نے باہر دیکھا۔ ہلکی بوندا باندی شروع ہو چکی تھی۔ ایک نظر اس موسم پر اور دوسری بستر پر نیم تراس اپنے مزاجی خدا پر ڈالی۔ موسم بہت اچھا ہو رہا ہے، ڈرائیو پر چلیں؟ اسے 1% بھی یقین نہیں تھا کہ وہ اس کی بات مان لے گا، جبھی اسے اٹھتے دیکھ اپنی ساس کو بتانے بھاگی۔ ہوش والوں کو خبر کیا بے خودی کیا چیز ہے۔ دھیمے سروں میں بتی موسیقی، ہلکی کنمن اور قدرے زیادہ خنکی، گاڑی کے اندر مہکتا قرب اور دھیمی سی حدت، سبھی کچھ سامنے والے پر اپنا سب کچھ نچھاور کرنے کے لیے ایک مکمل منظر پیش کر رہا تھا۔ اس نے بے حد محبت سے زین کی سنجیدگی کو دیکھا۔ کیا سوچ رہی ہیں؟ دل ایوب بھی شوق ہوا۔ کچھ نہیں، کچھ کھاؤ گی؟ شاید اسے بھی آداب آؤٹنگ یاد آ گئے۔ وہ اسے ایک مشہور ڈھابے پر لے آیا تھا۔ بھوک تو تھی نہیں اور گاڑی سے نکلنے کو بھی دل نہ چاہا۔ گاڑی کے اندر ہی بھاپ اڑاتی چائے اور گرما گرم پکوڑوں سے مزاج کی خوشگواری سوا ہو گئی۔ وہ اسے دیر تک اپنے کالج کے قصے سناتی رہی۔ زین دھیرے دھیرے مسکراتا رہا۔ آپ بھی تو کوئی بات کریں، اپنے فرینڈز کی یا کالج لائف کی۔ اسے بلاخر خیال آ گیا کہ وہ خود ہی بہت دیر سے بھولے جا رہی تھی۔ میرا کوئی اتنا قریبی دوست نہیں تھا، وہ یوں ہی بول پڑا۔ واقعی کوئی بھی نہیں؟ اس نے حیرت سے آنکھیں پھیلائیں۔ نہیں، میری روبیشہ کے سوا کسی سے بھی دوستی نہیں ہو سکی، بس وہی تھی۔ وہ سادگی سے بتا کر چائے کا سپ لینے لگا، یہ دیکھے بنا کہ اس کی سادگی نے کسی کے دل پر کیسی قیامت ڈھائی تھی۔ دوستی ہو نہیں سکی یا اس نے کرنے نہیں دی؟ اس نے حت المکان لہجے کو سرسری ہی رکھا تھا، مگر پھر بھی زین چونک سا گیا۔ ہاں کہہ سکتی ہو، اس نے کوئی شعوری کوشش نہ بھی کی ہو تب بھی اس کی موجودگی میں مجھے۔ تو آپ نے اس سے شادی کا نہیں سوچا؟ چائے کی ساری تلخی یکلخت اس کے لہجے اور آواز کو چھوڑ کر باقی ہر چیز میں امڑ آئی۔ سوچا تھا۔ اس کا اطمینان قابل دید تھا۔ وہ جانتا تھا اس کا یہ سکون کسی کا سکون غارت کر رہا ہے۔ پھر منہل کو لگا اس کے ارد گرد کا سارا منظر پت جھڑ میں اڑتے سرخ بگولوں میں بدل گیا ہے اور ان بگولوں کے بیچ کہیں ایک صدا چکراتی پھر رہی ہے۔ پھر خیال آیا کہ دوست دوست ہوتا ہے اور بیوی بیوی، دونوں رشتے اپنی جگہ پر رہیں تو بہتر ہے۔ خدا جانے اس نے بات سنبھالی یا پلٹ دی۔ منہل کو تو لگا کہ سننے میں مغالطہ ہوا ہے۔ وہ جگہ کی جگہ لفظ حد استعمال کرنا چاہتا تھا شاید۔ چلے۔ واپسی میں پارسل اس کے ہاتھوں میں پکڑاتے ہوئے وہ بے نیازی سے گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔
یہ سوچے سمجھے بغیر کہ کسی کا مزاج تو کیا نظام ہستی ایک خیال نے درہم بھرم کر دیا ہے، تو میں کیا ان کی دوست نہیں بن سکتی؟ اس کے دل پر بوجھ آ پڑا، ستم بالائے ستم۔ واپسی پر زین کو اپنی دوست کی یاد ستانے لگی۔ پارسل اس کے لیے بنوائے گئے تھے۔ منہل کو اب پتہ چلا۔ میں نہیں جاؤں گی۔ کیوں؟ اس کے لیے تو یہ چیزیں لی ہیں، دے تو آئیں۔ ہاں تو آپ نے لے لی ہیں، آپ دیں۔ مجھے فورس مت کریں۔ اس کے اکڑ لہجے میں عجیب سی ضد تھی۔ زین کو خاموش ہونا پڑا۔ گیٹ پر گاڑی روک کر وہ شاپر لے کر اترا اور گیٹ پر لگا لوہے کا گول دائرہ گھما کر آواز کے ساتھ گیٹ کھولا اور بے تکلفی سے اندر گھستا چلا گیا۔ منہل کے لیے ہر بات دکھ کا باعث بن رہی تھی۔ پہلے آؤٹنگ کے پروگرام میں بدمزگی، پھر اسے زبردستی یہاں لے کر آنا اور اسے بیٹھا چھوڑ کر چلے جانا، سب سے بڑھ کر بے تکلفی سے، اور اب یہ طویل انتظار۔ اسے ہر پہلو میں چبھن محسوس ہونے لگی۔ بوندا باندی کے بعد کا حبس، مچھر مکھیاں اور آتے جاتے لوگ، وہ مشکوک بن رہی تھی۔ محلے والے یقیناً زین کی گاڑی پہچانتے ہی ہوں گے۔ 14 منٹ کے صبر آزما انتظار کے بعد دروازے پر کھٹکا ہوا، لیکن دروازے پر نمودار ہونے والا مسکراتا چہرہ اور بھی جی جلانے کا باعث بن گیا۔ زین تو اس قدر بدتمیز ہے کہ حد نہیں۔ خود تو اندر چائے پی رہے ہیں اور بتایا تک نہیں کہ آپ باہر گاڑی میں بیٹھی ہیں۔ اندر کیوں نہیں آئیں؟ آئیے نا۔ وہ ڈرائیونگ سیٹ کی کھڑکی میں جھک کر بولنے لگی۔ آئی ایم سوری منہل، آپ کو بہت کوفت اٹھانی پڑی۔ منہل کے چہرے پر بھولے سے بھی مسکراہٹ نہیں آ سکتی تھی۔ زین کو بھیجو جلدی۔ روبا کی چلتی زبان کو کسی نے فل پاور سے بریک لگایا۔ اوکے۔ وہ ایک دم پیچھے ہٹ گئی۔ 2-3 منٹ بعد وہ ڈرائیونگ سیٹ پر موجود تھا، سنجیدہ چہرہ، بگڑے تیور، لیکن دوسری طرف بھی جو خاتون موجود تھیں، کسی مڈل کلاس نیم خواندہ گھرانے سے تعلق رکھنے والی عورت نہ تھی کہ مجازی خدا کی پیشانی کی شکن اس کی ہتھیلیاں نم کر دیتی۔ کیا کرنے بیٹھ گئے تھے جو 10 گھنٹے لگا دیے آنے میں؟ زین چپ رہا۔ اسے اور غصہ آیا۔ 2 شاپر پکڑانے کے لیے تو گیٹ سے اندر جانا بھی ضروری نہیں تھا، اور یہاں بیٹھ کر نئی پارٹی انجوائے کی جا رہی تھی۔ اندر نہ آنے کا فیصلہ تمہارا اپنا تھا، اور چائے کے بہانے آنکھیں سینکنے کا فیصلہ آپ کا اپنا۔ بدلحاظی کبھی الفاظ کا چناؤ نہیں سکھاتی۔ ہم ایک شہد آ گئی بات کو حلق کا کانٹا بھی بنا سکتے ہیں، جس کی کڑواہٹ رس رس کر حلق میں جاتی رہے، زبان پر بھی جلتی رہے، لیکن نہ اگل سکے نہ نگلنے بنے۔ زین کے جبڑے بھیج گئے۔ اس نے فی الفور بحث کا ارادہ ملتوی کر کے گاڑی گھر کی طرف موڑ لی۔ اس کی خاموشی اور جلتی پر تیل کا کام کرتی رہی۔ ناپسندیدہ بات اور ناگوار قدم کتنے ہی دیو قامت کیوں نہ ہوں، صرف پہلی بار مشکل ثابت ہوتے ہیں، اس کے بعد جھجک ختم ہو جاتی ہے، پردہ سرک جاتا ہے اور بھرم کرچی کرچی، جیسے آمنہ ریحان کا بھرم ٹوٹا بالکل اچانک ان کی اپنی بہن کے آگے۔ وہ بڑے فیصلہ کن انداز میں اپنا پرس اور شال لے کر لاؤنج میں ٹی وی دیکھتے بلال کے پاس آئی تھیں۔ میں جا رہی ہوں صالحہ کے گھر، تمہاری اور ہانیہ کے رشتے کی بات کرنے۔ ان کی آواز تیز لیکن کھوکھلی سی تھی۔ بلال کے لیے ان کی بات اتنی ہی غیر متوقع تھی جتنی انہوں نے سوچی تھی۔ وہ بے اختیار کھڑا ہو گیا۔ لیکن کیوں؟ میں آپ کو منع کر چکا ہوں، میں ہانیہ سے شادی نہیں کروں گا۔ اس کا لہجہ دھیما لیکن مضبوط تھا۔ جہاں تم چاہتے ہو وہاں تمہاری شادی نہیں ہو سکتی، اس لیے بہتر ہے کہ… انہوں نے بات ادھوری چھوڑ کر گہری سانس لی اور بازو لپیٹ کر قالین گھورنے لگی۔ وجہ پوچھ سکتا ہوں؟ وہ ہنوز منہ موڑے قالین کا ڈیزائن یاد کرتی رہیں۔ آپ کے پاس روبیشہ کو ریجیکٹ کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے، تمہارے پاس ہانیہ کو ریجیکٹ کرنے کی وجہ ہے۔ وہ بھی اسی کے انداز میں بولیں۔ وہ جھنجھلا گیا۔ یہ وجہ کیا کم ہے کہ میں اسے پسند نہیں کرتا، تو میں بھی روبیشہ کو پسند نہیں کرتی بس۔ وہ مسلسل اسے زج کر رہی تھیں۔ اف خدایا! اس نے شدید غصے میں ریموٹ پٹخا۔ آپ امی، آپ سمجھ کیوں نہیں رہی؟ زندگی مجھے گزارنی ہے، آپ کو نہیں۔ اس نے بے مروتی کی انتہا کر دی۔ اور تم کیوں نہیں سمجھتے کہ خاندان والوں کو منہ مجھے دکھانا ہے، تمہیں نہیں؟ انہوں نے بھی آج ہی سب کچھ کہنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ خاندان والے آپ کے لیے میری خوشیوں سے زیادہ اہم ہیں۔ ہاں بالکل، ایسے ہی جیسے وہ 2 ٹکے کی لڑکی تمہارے لیے ماں سے زیادہ اہم ہے۔ میں لعنت بھیجتا ہوں ایسے خاندان والوں پر۔ اور اس نے ہونٹ بھینچ کر خود کو کچھ کہنے سے روکا۔ اور کیا؟ مجھ پر؟ اپنی ماں پر؟ بولو، کہہ دو۔ ابھی وہ منحوس گھر میں آئی نہیں اور میری اولاد کا یہ حال ہے، بعد میں تو… وہ اسے کچھ بھی بولنے کا موقع دیے بغیر بھڑک سی گئیں۔ وہ نفی میں سر ہلاتا کچھ کہنے کی کوشش میں ناکام ہو کر سر تھام کر صوفے پر گر گیا۔ ماما،
शाहनूर ने लाउंज के दाखिली दरवाजे में कदम रखकर इनको बेभाव सुनाती आवाज़ को रोका। क्या हुआ है? आपका और खाला का झगड़ा? वो अभी अभी कहीं बाहर से लौटी थीं। चेहरे पर परेशानी और घर में पकने वाली खिचड़ी के पस मंज़र से किसी हद तक वाकिफ़ हो चुकी थी। खाला खाला से क्यों होगा झगड़ा? मैं तो अभी उन्हीं से मिलने गई थी। तो फिर वो इतने ख़राब मूड में क्यों थी? तेज़ी से गेट से निकली और चली गई। बिलाल हक्का बक्का सा सर उठाकर इन्हें देखने लगा। क्या सालिया आई थी यहाँ? इन्हें अपने पैरों से जान निकलती हुई महसूस हुई। रुबैशा के लिए उसकी पसंदगी की उम्र इतनी तवील नहीं थी जितनी हानिया को नापसंद करने की। वो जदीद दौर की पढ़ी लिखी फैशनेबल लड़की थी। इसी हिसाब से उसका पहनावा था और इसी अंदाज का गुफ्तगू का तरीका। बिलाल को इसमें कोई बात ऐसी ना लगती कि वो उसकी जानिब माइल हो जाता, सवाए इसके कि चेहरे और आंखों से झलकती पसंदगी जो सिर्फ़ और सिर्फ खासुल ख़ास बिलाल के लिए थी, और जो महसूस करके वो और ज़्यादा कोफ्त में मुब्तला हो जाता। और इस चीज़ को जब वो शाहनूर के साथ मिलकर इंजॉय करती तो गुस्से के मारे उसका दिल चाहता कि उसके साथ साथ अपनी बहन का भी गला दबा दे, जो हानिया के बड़े भाई दानियाल से मंसूब थी। उसने बारहा रुबैशा को ख़ानदान की तकरीबात में सजे संवरे देखा था। एक ही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने के बावजूद रिश्तेदारी ऐसी करीबी ना थी, और ना ही इस नौयत की थी कि बहालत मजबूरी ख़ानदान ही की तकरीबात के अलावा एक दूसरे के घर भी आना जाना होता। दूसरे लोगों की तरह वो भी अरसा दराज तक यही समझता रहा कि रुबैशा जैन ही की शरीके सफ़र बनेगी। उसके बावजूद उसने कभी दोनों को बिला वजह एक दूसरे से चिपके हुए नहीं देखा। जैसा कि हानिया सारे जहां में बमांग दहल बिलाल को अपना फ्योंसी कहती फिरती थी, उसे इस बात की कभी परवाह नहीं होती थी कि बिलाल को ये बात कैसी लगती है। उसके बरअक्स रुबैशा का तमीज़दार लिबास, धीमा अंदाज और ख़ुसूसन ज़ैनुल आबिदीन के साथ बेहद मोतदल रवैया हमेशा उसकी निगाहों में पसंदीदा रहा। ज़ैनुल आबिदीन की किसी और से शादी उसके लिए भी इतनी ही गैर मुतवक्को थी जितनी दूसरों के लिए, लेकिन उसने चंद ही रोज़ बाद दिल में ख्वाहिश की एक नई नाजुक कोंपल को फूटते देखा, और फिर देखते देखते वो कोंपल सतरंगे फूलों से लदी बेल बदल गई, जिसने उसके दिल की चार दीवारी को अपने सब्ज़े से ढांप लिया था। उसे यूं लगने लगा जैसे रुबैशा से कितने बरसों पुरानी शनासाई है। महीनों से उसकी शक्ल तक ना देखने के बावजूद वो उसे 24 घंटे अपने साथ महसूस होने लगी। वो उसका तसव्वुर करते करते इतनी दूर पहुंच जाता कि ये हकीकत खुद ब खुद अपना वजूद खो देती कि रुबैशा को उसके इरादों की भनक तक ना थी। और वो सब कुछ जानने के बाद क्या सोचती, क्या कहती, क्या समझती, इसे इस बात की भी परवाह नहीं थी। शायद उसको खुद पर ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा था। घर की फ़ज़ा में एक महसूस किया जाने वाला तनाव था। ताई अम्मी जहाँ बेटे की हरकतों से आजिज़ थीं, वहीं बहू से शर्मसार। वो समझती थी जैन की ज़िंदगी में किसी और के आ जाने से रूबा खुद ब खुद निकल जाएगी। शरीके हयात की अपनी एक अलग मुस्तहकम हैसियत होती है, मगर उनकी सब तदबीरें एक के बाद एक नाकाम होती चली गईं। जब जैन ने जॉब शुरू की तो उन्होंने अपने शौहर का मकान बेचकर देवरानी के घर से दूर दराज इलाके में बेहतर जगह पर नया घर ले लिया ताकि जैन की आमदोरफ्त कम हो सके। अपनी बहू की तलाश में उन्होंने कुआं में बांस डलवा दिए। जो हूर परी वो जैन के लिए चुनकर लाई थी, उसके हुस्न की चमक से इनकी अपनी आंखें चुंधिया गई थीं। जैन तो फिर मर्द था। इन्हें पता था कि थोड़े ही दिन उसके खूबसूरत साथ के आगे रुबैशा और जैन की अपने तई नाम नेहाद मोहब्बत कहीं मुँह छुपाकर भाग जाएगी। सारा ख़ानदान बशमूल इनकी देवरानी और खुद रुबा के मिनहल के हुस्न के कसीदे पढ़ता नजर आया। शादी वाले दिन इनकी गर्दन फ़ख्र से तन गई थी जब वलीमे में उन्होंने जैन के दाएं बाएं मनहल और रुबैशा को बैठा देखकर इनका मवाजना किया था, वरना इससे पहले तो वो रुबा को इस बल्कि किसी भी किस्म के तकाबुल के काबिल ही ना गर्दानती थीं। ना वो सूरत में उसके बराबर थी, ना तालीम, ना ख़ानदानी स्टेटस, और सबसे अहम चीज़ जहनी हम आहंगी और सीरत तो इनके नज़दीक काबिल गौर चीज़ें थी ही नहीं। कई महीने गुजर जाने के बावजूद वो दोनों अवाइल दिनों की माने दूर दूर खामोश और लाताल्लुक नजर आते थे। शादीशुदा जोड़े तो अवाइल अयाम में बेहद करीब, पुरजोश और खुश दिखते हैं। वैसा ऐसा कुछ ना था। ना जैन की नज़रें मानी खेज थीं, कुछ कहती, कुछ सुनती, बोलती। ना मनहल के आरज गुलगुलों होते, ना उठती गिरती पलके, ना हया आमेज मुस्कुराहट। ये सब रुबैशा का ही किया धरा है। बिलाखिर वो फैसला कुन अंदाज में सोचती हुई उठी। मिनहल लाउंज में पत्थर का बुत बनी टीवी के आगे बैठी थी। उसे हटाकर बाहर निकल आई।
ان کا رخ خلیجی اسٹیٹ کی جانب تھا۔ دیورانی کے گھر کا راستہ قدرے لمبا صحیح مگر اتنا بھی طویل نہ تھا کہ وہ زین کے علم میں لائے بنا وہاں نہ جا نہ سکیں۔ ریحان سادی گہری نظروں اور انتہائی سنجیدگی سے اپنے اکلوتے فرما بردار بیٹے کو دیکھ رہے تھے۔ وہ شرمسار تو تھا لیکن اپنی بات سے پیچھے ہٹنے کے لیے ذرا برابر تیار نہ تھا۔ تم اچھی طرح جانتے ہو تمہاری دونوں باتیں بڑوں کی ناراضی کا سبب بن رہی ہیں۔ ہانیہ سے شادی سے انکار بھی اور اس لڑکی کی ضد بھی۔ اپنی بیگم کی بنسبت انہیں روبیشہ اور اس کے گھر والوں سے کوئی ذاتی پرخاش نہ تھی، بلکہ منصفانہ طریقے سے سوچتے تو وہی انہیں ہمدردی کی مستحق بھی نظر آتی۔ لیکن دونوں باتیں جائز بھی ہیں اور میرا حق بھی۔ میں ہانیہ سے شادی سے انکار بھی کر سکتا ہوں اور روبا کا انتخاب بھی کر سکتا ہوں۔ آمنہ کی برداشت کی حد بس یہیں تک تھی۔ تمہیں اندازہ نہیں ہے، یہ صرف اتنی سی بات نہیں ہے بلال۔ اگر ہانیہ تمہیں پسند نہیں تو کہیں اور کر لو شادی، مگر وہاں نہیں۔ کیوں نہیں؟ وہ اب بھی پرسکون تھا۔ ایک تو وہ میری بہن کی سوگن کی لڑکی ہے، دوسرے تم کچھ نہیں جانتے۔ بھائی اسے سمجھائیں نا۔ وہ آخر میں ضد چھوڑ کر پھر شوہر کی طرف مڑ گئیں۔ بیٹا، اس فیملی میں صرف ایک اس لڑکی کو چھوڑ کر باقی سب میں کوئی نہ کوئی فزیکل یا مینٹل ڈسٹربنس ہے۔ اس کی بڑی بہن کی شادی کو کافی عرصہ گزر چکا ہے، وہ اب تک بے اولاد ہے۔ خود ان کی اپنی والدہ کوئی صحت مند خاتون نہیں تھی، جبھی تو صداقت کو دوسری شادی کرنا پڑی۔ انہیں جوان بیٹے سے نظریں چرانا پڑیں۔ آمنہ کا سر بھی جھک گیا۔ اس کی اپنی جڑواں بہن فلی مینٹلی ایب نارمل ہے، بڑی بہن بے اولاد ہے اور بچپن میں 2 بھائی پیدا ہوتے ہی انتقال کر چکے۔ ایسی لڑکی سے شادی کی خواہش اور کون ضمانت دے گا کہ مستقبل میں وہ اس قسم کی مشکلات سے دوچار نہیں ہوگی یا اسے ایسا کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ انہوں نے رک کر اپنی بات مکمل کی۔ اس بات کی ضمانت تو کوئی بھی نہیں دے سکتا بابا، اور بھلا مستقبل کی کسی بھی بات کی ضمانت دے ہی کون سکتا ہے اللہ کے سوا۔ تم اپنا منہ بند ہی کر لو تو بہتر ہے۔ ارے سالوں سے وہاں دیکھ رہی تھی امینہ بیگم، مگر ہوا کیا؟ اس نے بھی دکھا دی نا ہری جھنڈی۔ ظاہر ہے آنکھوں دیکھی مکھی کون نکلتا ہے۔ بس اب تم بھی اس بات کو یہیں ختم کر دو۔ اپنی طرف سے انہوں نے جھٹ پٹ معاملہ نپٹایا تھا، مگر بلال ایک دم بھڑک اٹھا۔ ہرگز نہیں۔ اگر آپ یہ سمجھ رہی ہیں کہ اس طرح کی فضول فکریں پکڑا کر میرا ارادہ بدل دیں گی تو یہ آپ کی بھول ہے۔ میں اگر شادی کروں گا تو صرف روبیشہ سے بس۔ وہ بولتے ہوئے باہر نکل گیا۔ آمنہ ہک دھک رہ گئی۔ باپ کے سامنے اس قدر بدتمیزی اور بلال وہ کبھی تصور بھی نہیں کر سکتی تھیں۔ لیکن ریحان سادی سمجھدار تھے۔ وہ نہ تو حیران تھے اپنی بیگم کی طرح، نہ ضدی تھے اپنے بیٹے کی طرح۔ وہ پرسوچ انداز میں دروازے کی سمت دیکھ رہے تھے جہاں سے بلال باہر نکلا تھا۔ میرے خیال میں ہمیں بلال کی بات مان لینی چاہیے، کافی دیر بعد ان کے منہ سے نکلا۔ آمنہ نے جھٹکا کھا کر بے یقینی سے انہیں دیکھا تھا۔ ارے واہ، کتنی آسانی سے کتنی بڑی بات کہہ دی آپا۔ فون پر صالحہ تھیں۔ ان کا رد عمل توقع سے بہت قریب تھا۔ آسانی سے نہیں کہی ہے صالحہ، تم اچھی طرح جانتی ہو اگر ایک طرف تمہاری بیٹی ہے تو دوسری طرف میری اپنی اولاد اسی فیصلے کی زد میں آ کر نقصان اٹھائے گی، تو پھر یہ بے وقوفی کیوں؟ مزے آ گئے بلال کے تو بیٹھے بٹھائے من کی مراد مل جائے گی، اور میری بیٹی اس کا کیا کروں میں؟ وہ بیمار پڑ گئی ہے جب سے گھر میں یہ بات نکلی ہے۔ ان کی آواز بھرا سی گئی۔ تو پھر تم ہی بتاؤ صالحہ، میں کیا کروں؟ ایک طرف ہماری بیٹیاں ہیں تو دوسری طرف، انہوں نے دانت بھینچ کر اپنا غصہ نکالا، خدا جانے بلال پر، یہ روبیشہ پر، اور اب تو ریحان بھی اس کی حمایت کر رہے ہیں۔ آمنہ کا بس نہیں چلتا تھا کہ بلال کو روئی کی طرح دھنک کر رکھ دے، جس نے انہیں اپنی بہن کے سامنے شرمندہ کروانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، اور اس روبیشہ کو تو کچا ہی چبا ڈالے۔ تم ذرا 1-2 دن صبر کرو آپا، میں صداقت سے کہتی ہوں۔ صالحہ کی پرسوچ آواز نے ان کے مردہ جسم میں جیسے نئی روح پھونک دی۔ ہیں، تم بات کرو گی ان سے، وہ مان جائیں گے؟ کچھ کہہ نہیں سکتی، کبھی ان بیوی بیٹیوں کا نام تو زبان پر نہیں لاتے، مگر خرچہ بھیجنے میں 1 دن کی بھی تاخیر نہیں کرتے۔ ان کے صاف گو انداز پر وہ ڈھیلی سی پڑ گئیں۔ اچھا دیکھو، خدا کرے کوئی صورت نکل آئے۔ دل ہی دل میں دعا کرتے ہوئے انہوں نے مردہ دلی سے رسیور رکھ دیا۔ مغرب کا دھندلا آسمان اپنے پر پھیلائے سرد اداسی میں اونگ رہا تھا، جبھی ایسا لگا جیسے گھر میں بھونچال آ گیا ہو۔ وہ گھبرا کر کمرے سے باہر نکلی۔ کب سے جائے نماز پر بیٹھی اپنے مجازی خدا کے مزاج مل جانے کی دعا مانگتی گڑ گڑا رہی تھی۔ ہاں گئی تھی میں ان ماں بیٹیوں کے لچھن سدھارنے۔ ارے شرم نہیں آتی؟
लोगों के घर उजाड़ने का सामान करती फिर रही है दिन दिहाड़े। ऐसी बेशरम लड़की तो देखी ना सुनी। क्या हो गया है अम्मी आपको? आपकी अपनी भतीजी है वो, आपका अपना खून, उस पर इस तरह का इल्ज़ाम लगाते आपको शर्म आनी चाहिए। आप खुद भी बेटियों वाली हैं। हाँ, हम भी बेटियों वाले हैं, मगर खुदा गवाह है, हमारी बेटियों ने किसी पर निगाह नहीं रखी। जहाँ बांध दिया चुपचाप सर झुकाकर बंध गई। ना चू ना चरा एक ये हैं, जवानी फटी जा रही है। ताई अम्मी की जुबान के जौहर पहली बार मंहल पर खुले थे। उसका मुंह खुल गया। बस करें अम्मी। जैन इस कदर जोर से धाड़ा कि उसे लगा उसका दिल बाहर आ जाएगा। उसने बेअख्तियार अपने सीने पर हाथ रखा। अब एक लफ्ज़ नहीं बोलिएगा आप, बहुत कह चुकी और बहुत सुन लिया मैंने। उसका चेहरा अंगारे की मानित दहक उठा। ताई अम्मी और मिन्नल दोनों ही अपनी जगह सहम सी गईं। रुबैशा के बारे में किसी ने मुझसे एक लफ्ज़ भी आइंदा कहा तो नताइज का जिम्मेदार वो खुद होगा। उसकी आवाज़ किसी धाड़ से मुशाबा थी। वो तेज तेज कदम उठाता कमरे में गया और पूरी कोत से दरवाज़ा दे मारा। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ पूरे घर में गूंज गई और उसके साथ ही ताई अम्मी और मिन्नल किसी ख्वाब से जागी थी। उसे अपने वजूद से आग की लपेटें सी निकलती महसूस हो रही थीं। एक वहशत के आलम में उसने टाई घसीट कर दूर फेंकी। उसकी निगाहों में रुबैशा का सुर्ख चेहरा घूम रहा था। क्यों आते हैं बार बार यहाँ? जानते नहीं है सबको बुरा लगता है। उसने जबड़े भींच कर शर्ट के बटन खोले और बेड पर उछाल दी। एक बार मुझे ठुकरा कर चैन नहीं मिला क्या आपको, जो बार बार बेइज्जत करने? ओह खुदाया, उसने फुल स्पीड में पंखा चला दिया। वो रोई थी। उसने पूरे जिस्म पर पसीने की नमी महसूस की। वो मुझसे बदगुमान थी। उसे मुझसे शिकायत हुई, रुबा को मुझसे। वो अब अपने जिस्म पर मौजूद बुनियान घसीट रहा था। पंखे की सर्द हवा खुनक मौसम में जिस्म में घुसने लगी थी, मगर उसका वजूद किसी तौर ठंडा नहीं हो रहा था। मत आया करें यहाँ, जाएं यहाँ से। किसी ने उसके पर्दा समात पर अंगारा गिराया। मत आया करें, चले जाएं, मत आया करें। उसे चैन नहीं मिल रहा था। वो वॉशरूम की तरफ बढ़ रहा था। उसकी निगाहों में सिर्फ रुबैशा का चेहरा था, सुर्ख मुतरम। उसके कानों में सिर्फ रुबैशा की आवाज़ थी, रुंधी हुई, बैठी हुई, चिल्लाती हुई। मत आया करें यहाँ। वो अब ठंडे पानी का शॉवर खोलकर उसके नीचे खड़ा था। यख पानी की धारें उसके वजूद को सर्द करती जा रही थीं और वो बेहिस हरकत खड़ा था। रेहान साहब बहुत देर से अपनी बेगम का खोया खोया सा अंदाज मुलाहिजा कर रहे थे। कितनी बार उन्होंने बात करने के लिए मुंह खोला, मगर फिर चुप कर गईं। कभी सिर्फ एक गहरी सांस भरने पर इत्तफाक किया। क्या सोच रही हैं आप? उन्होंने हाथ में पकड़ी किताब सीने पर उलट कर रख ली। यही कि बिलाल का रिश्ता ले जाने के लिए कौन सा दिन मुनासिब रहेगा, बात थी या आह जो जाने कब से दिल में दबी थी। तो आप बिलाखिर इस बात पर राज़ी हो ही गई। क्या करती? होना ही पड़ा। उनके लहजे में कुछ था कि वो चौंक से गए। क्यों? कल तक तो आप पैरों पर पानी नहीं पड़ने दे रही थी। हाँ बस। उन्होंने चेहरे पर हाथ फेरा। सालेहा ने कहा था सदाकत भाई से कहलवाने के लिए कि वो लोग इस रिश्ते से इनकार कर दें। क्या क्या बात कर रही हैं आप आमना? क्या ज़रूरत है ये फजूल बात करने की? रेहान एकदम बिगड़ से गए। आमना गड़बड़ा गई। मैंने कहा बस सालिया खुद ही कह रही थी, तो मैंने भी कुछ नहीं कहा। वो सिर्फ इतना ही कह सकी। हद करती हैं आप भी। एक बाप पहले ही बेटियों को ईद के अलावा शक्ल नहीं दिखाता, ऊपर से आप कहती हैं कि एक बेटी का रिश्ता बचाने के लिए दूसरी बेटी के रिश्ते से इनकार कर दें। वो इनकी बात गलत ना थी। आमना के पास सवाए एक और ठंडी सांस भरने के कोई चारा ना था। उन्होंने भी यही कहा कि मेरे लिए तो दोनों ही बराबर हैं। हाँ तो क्या गलत कहा उन्होंने? रवैये भले गैर मुतवाज़न हो, मगर औलाद तो औलाद होती है। मुतकिया सीधा करके लेटते हुए बोले, मेरे ख्याल में ये वीकेंड मुनासिब रहेगा। मंगनी की अंगूठी बहुत कीमती और खूबसूरत थी। बिलाशुबा पहनाने वालों के ज़ौक़ का मुंह बोलता सबूत थी और उसकी उंगली में आकर जच सी गई थी। उसे ये अंगूठी पहने 24 घंटे गुजर चुके थे, मगर जज्बात इस हवाले से बिल्कुल स्पाट से थे। उसे अम्मी का तिमतिमाता हुआ चेहरा और नम आंखें याद थीं। ऐसी ही नमी उसने शायद जैन की आंखों में भी देखी थी, जो बिल्कुल अचानक बिलाल और उसके घर वालों की आमद के बाद वहाँ आया था। मगर वो वहाँ आया ही क्यों था? कैसे? किस लिए? एक बार रुबैशा से सुन लेने के बाद उसे यकीनन दोबारा पलटकर वहाँ नहीं आना चाहिए था। वो ऐसा वादा खिलाफ तो ना था। फिर मैंने बुलाया था इसे ताकि अपनी आंखों से तुम्हारी निस्बत होती देख ले और फिर आइंदा तुम्हारा नाम ना ले। उसकी सोचें यमुना ने पढ़ ली थी और वो एकदम ही हंस दी। फिर देर तक हंसती रही, यहाँ तक कि उसकी आंखों में भी वैसी ही नमी आन ठहरी जो उसने जैन की बेयकीन निगाहों में चमकती देखी थी। तुम कितनी नादान हो यमुना, कितनी नादान।
تم سمجھتی ہو زین کو یہاں بلا کر انہیں میری منگنی کی رسم دکھا کر تم نے ان کے دل میں موجود میرے لیے جو جذبات ہیں ان کا ستیہ ناش کر دیا ہے؟ اس نے جیسے یمنا کے بچپنے پر سر جھٹکا۔ بالکل پاگل ہو تم۔ آنسوؤں کا گولا اس کے حلق میں پھنسنے لگا اور وہ نگلنے پر مجبور تھی، معلوم نہیں کیوں سب لوگ ہمارے اتنے دشمن ہو گئے، وہ لوگ جو ہمارے اپنے تھے۔ کیا میں ملا انہیں؟ ہمیں یوں دور دور دیکھ کر؟ ہم نے تو کسی کا کچھ بھی نہیں بگاڑا تھا۔ وہ ایک عالم بے خودی میں بڑبڑائی، بیڈ پر دم سادے بیٹھ گئی۔ یمنا تھوڑی دیر اسے دیکھتی رہی، پھر دھیرے سے آواز دی، مگر وہ اپنے آپ میں تھی کہاں؟ کچھ بھی تو نہیں مانگا تھا کسی سے ہم نے تو ایک دوسرے کے ساتھ تک کو نہیں مانگا، پھر کیوں سب ہمارے ایسے دشمن ہو گئے؟ میں قریب دیکھ کر ہمیں خفا، ہمیں دور دیکھ کر خوش، راضی۔ روبا یمنا نے گھبرا کر اس کا کندھا جھنجھوڑا، مگر وہ سامنے جانے کون سے غیر مرئی نقطے کو گھور رہی تھی۔ ہم کون سا مر رہے تھے ایک ہونے کے لیے؟ ہم نے تو صبر ہی کر لیا تھا نا، پھر کیوں تماشا بنانے لگے سب؟ کیا ملا سب کو یہ کر کے؟ جدا تو ہو گئے تھے ہم، مان تو لی تھی بات، مار لیا تھا دل، پھر پہلے تائی امی، پھر تم۔ روبا ہوش کرو کچھ، کیا ہو گیا ہے؟ اب کی بار یمنا کی آواز بلند تھی۔ اس نے بنا چونکے یمنا کی طرف چہرہ موڑا تو آنکھوں میں ٹھہرا پانی چھلک گیا۔ کیا کیا انہوں نے؟ کیا کیا تائی امی نے؟ وہ یمنا کے سوال پر چونک کر جیسے حواسوں میں لوٹی۔ انہوں نے وہی کیا جو تم نے آج کیا، مگر وہ جیت گئیں، وہ بازی لے گئیں، تم جیت گئیں، سب لوگ جیت گئے ایک سوائے میرے، صرف میں ہار گئی، زین ہار گئے، بس ہم۔ وہ بے دردی سے اپنے ہاتھوں میں پہنے گجرے کھسوٹ رہی تھی۔ رات کے سیاہ کشکول سے تاریکی اور سناٹے کے سکے ایک ایک کر کے گرتے جا رہے تھے۔ اس کی بے نیند سرخ آنکھیں پوری طرح کھلی ہوئی تھیں اور ان میں صرف ایک مانوس چہرہ آن سمایا تھا۔ کتنی حیرت اور بے یقینی تھی اس چہرے پر، کتنے سوال تھے اس کے خاموش لہجے میں، اور کتنا دکھ تھا اس معمولی سی نمی کی تہ میں۔ اور وہ واپس چلا گیا چچی کو مبارکباد دے کر۔ اس نے کوئی سوال نہیں کیا، کوئی جواب نہیں مانگا، کوئی بات نہیں کی، اس کے پاس آ کر بیٹھا تک نہیں، اور روبیشہ کا سر جو جھکا تو اس کے بعد دوبارہ اٹھ ہی نہ سکا۔ اس کا دل تو تب سے ہی پگھل رہا تھا، دھیرے دھیرے، قطرہ قطرہ، لمحہ لمحہ۔ نہ کل رات اور نہ آج اسے نیند نہیں آئی تھی۔ اسے یاد بھی نہیں تھا کہ کل وہ واپس کب گیا۔ وہ اس کے بعد سب کچھ بھول گئی تھی۔ یمنا کی چہکتی آواز، بلال کے چہرے کے انگنت رنگ، متوقع ساس اور سسر کا روکھا رویہ، اور اکلوتی نند کی غیر موجودگی، وہ بھی اتنے اہم موقع پر۔ کسی بھی دھیان کی راہ پکڑنے سے پہلے دو نم حیران آنکھیں اس کے راستے میں کھڑی ہوتی اور وہ خود سے نظریں چرانے لگتی۔ موبائل کی اسکرین لمحہ بھر کو چمک کر بجھ گئی، اور زندگی میں پہلی بار اس نے مسکرا کر نہیں بلکہ بے تابی سے جھپٹ کر سیل اٹھایا تھا۔ راستے تو جدا ہو ہی گئے، لیکن منزل پر پہنچنے سے پہلے ایک بار بھی مڑ کر نہ دیکھا۔ اپنی خوشی میں شامل کرنے کے لیے ہی صحیح ایک بار یاد تو کیا ہوتا۔ تم جان لیتی دوستی کسے کہتے ہیں۔ اس کی پلکوں پر ٹکے آنسو رواں ہو گئے۔ یاد تو اسے کیا جاتا ہے جو بھول جائے۔ یہ سیل بھی زین کا تحفہ تھا، اور یہ سنگل بیڈ بھی جس پر وہ لیٹی ہوئی تھی۔ سرہانے دیوار میں نصب ہوئی جدید طرز کی رائٹنگ ٹیبل، لیمپ اور کتابوں کے ڈھیر میں حصہ بنی بیشتر کتابیں اسی کی یادگار تھیں، اس کے دستخط اور دعایا الفاظ سے جن کے سرورق جگمگاتے تھے۔ وہ سیل آف کر کے سینے پر رکھ کر بے اختیار سسک پڑی۔ جس سینے میں دھڑکتا دل اسی کے نام کی مالا جپتا تھا۔ مجھے معاف کر دیں زین، جو بھی تکلیف آپ نے یمنا کی وجہ سے اٹھائی اس کے لیے۔ ٹوٹے الفاظ لبوں کو چومتے جا رہے تھے، بالکل اسی طرح جس طرح کچھ دن پہلے زین کے لبوں سے نکلتے فضاؤں میں تحلیل ہو گئے تھے۔ مجھے معاف کر دو روبیشہ، جو بھی تکلیف تمہیں امی نے پہنچائی اس کے لیے۔ آج پتہ نہیں کون سا دن تھا۔ زین العابدین اور منہل کی بات چیت بند ہوئے۔ وہ اس کے معمولات اور ضروریات کا پہلے ہی کی طرح خیال رکھ رہی تھی، لیکن زین ایک ہوں سے آگے بڑھنے کو تیار نہ تھا۔ کئی بار اس نے سوچا اس سے اس موضوع پر بات کرے، یا کم سے کم اتنا ہی پوچھ لے کہ جو کچھ بھی ہوا اس میں اس کا کیا قصور تھا۔ بہرحال وہ اس کا شوہر تھا، اور ایک مشرق کی بیوی کی طرح اس کی بے اعتنائی اسے جلاتی اور تڑپاتی تھی، خاص طور پر اس صورت میں جبکہ اسے اچھی طرح پتہ چل چکا تھا کہ اپنے شوہر کی سوچوں اور دل و دماغ پر وہ اکیلی ہی قابض نہیں، کوئی اور بھی پورے تمطراق سے وہاں براجمان ہے۔ یہ پھر شاید وہ خود تو کہیں تھی ہی نہیں، ہر جگہ وہی وہ تھی۔ روبیشہ، اس نے ایک حسرت سے اس کا نام لے کر دوسری طرف کروٹ لے کر سوتے ہوئے زین کو دیکھا۔
پھر کچھ دیر یوں ہی دیکھتی رہی، پھر جانے کیا سوچ کر دھیرے سے اس کا بازو ہلایا۔ زین، زین۔ وہ گہری نیند سے جاگا تو مندی مندی آنکھوں میں حیرانی سموئے اسے دیکھنے لگا، اور وہ اسے جگا تو چکی تھی، لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا بات کرے، اسے یوں نیند سے جگانے کی کیا وجہ بیان کرے۔ کوئی ایسی بات جو اس کا دل خوش کر دے، یا کچھ ایسا کہ وہ مسکرا دے، الفت کی نظر یا کرم کی کوئی ایک ساتھ اس کے نصیب میں لکھ دے۔ مجھے نیند نہیں آ رہی، وہ اٹکنے لگی۔ تو اس کا سوال اتنا ہی لا تعلق تھا جتنا کہ وہ خود۔ میں نے سوچا آپ تھوڑی دیر میرے ساتھ جاگ لیں تو ہم باتیں کر لیتے۔ آخری الفاظ پر اس کی آواز بالکل دم توڑ گئی۔ نیند تمہیں نہیں آ رہی اور جاگوں میں؟ منہل کو لگا جیسے لمحے بھر کے لیے اس نے منہل کی ہنسی اڑائی، گویا یہ پس بارت کہیں تمہاری اوقات کیا ہے، چھپا بیٹھا تھا۔ وہ سر جھکا کے لب کچلنے لگی۔ کسی ناکردہ جرم کی مانند اس نے زین کو جگانے کی غلطی کر ڈالی تھی۔ کوئی سلیپنگ پل لے لو، مجھے صبح آفس جانا ہے۔ مشورہ حاضر تھا۔ وہ کمبل منہ تک تان کر لیٹ چکا تھا۔ شادی کی پہلی رات کے علاوہ اس نے کبھی منہل کو اپنی اس خاص توجہ سے نہیں نوازا تھا جس کا ارمان اور جس کا تصور ہر نوبیاہتا کے چہرے پر گلال بکھیر دیتا ہے، جو سہاگن کے وجود کو گلاب کی طرح مہکا دیتا ہے۔ منہل کب تک اس پتھر کے وجود کو تکتی، اپنی قسمت سے شکوہ کرتی، جلد یا بدیر اسے نیند آ ہی جانی تھی، پلوں کے بغیر بھی۔ لیکن جب تک نیند نہ آئی، آنسوں اس پر مہربان تھے۔ جانے کیوں بہتے آنسوں کی تپش تلے دل کے کسی پوشیدہ کونے میں کہیں کچھ بہت غلط ہو جانے کا احساس سر نبھاڑ ڈالے سلگ رہا تھا۔ بلال کو اس کا نمبر پہنچایا جا چکا تھا۔ یقیناً یہ یمنا کی مہربانی تھی، جس کی خود اسے خواہش تھی نہ ضرورت۔ ہاں، ایک مجبوری ضرور تھی جو اسے نبھانی تھی۔ اس بات سے بے خبر یا جان بوجھ کر نگاہیں چرائے کہ یہ خیر خیریت، میسج، شب و خیر کے مختصر پیغامات چند لمحوں یا چند دنوں یا چند ہفتوں کی بات نہیں، اور مجبوری تاحیات کون نبھا سکتا ہے بھلا؟ ایک نہ ایک دن کسی نہ کسی کو تو ختم ہونا ہی پڑتا ہے، یا تو مجبوری یا اسے نبھانے والے کو خود۔ ایک سرخ سرد اداس شام میں یمنا آئی تو مسکراہٹ اس کے لبوں پر دمک رہی تھی اور نگاہوں کی چمک خیرہ کن تھی۔ امی نے چٹاک پٹاخ چوم کر اس کی نظر اتاری۔ امی وہ ہوتی بنی اس کا منہ تک رہی تھیں جب انہوں نے اس کی کمر پر ایک دھپ رسید کی۔ دیکھ کیا رہی ہو؟ خیر سے خالہ بننے والی ہو، خدا خیریت سے وہ دن دکھائے۔ میری تو آنکھیں ترس گئی تھیں اس بچی خوشی کو دیکھنے کے لیے۔ انہوں نے کپ کپاتے لبوں سے اس کی پیشانی چوم کر ڈھیروں دعائیں دی اور خود چائے بنانے اٹھ گئیں۔ دوسرے دن شام تک اس خوشی کو بانٹنے کچھ مہربان چلے آئے۔ تائی امی اور منہل کی آمد نے اسے اس حد تک حیران کیا کہ وہ سلام کرنا ہی بھول گئی۔ دل تو چاہا کہ وہیں سے پلٹ کر کمرے میں چلی جائے اور دروازہ بند کر کے اس وقت تک باہر نہ نکلے جب تک وہ واپس نہ چلی جائے، مگر دل پر کس کا زور؟ لوگ کس طرح دوسروں کو اپنی نظروں سے گرا کر رشتے استوار کرنے چلے آتے ہیں، اور ان کو یہ خبر دی کس نے؟ یہ معمہ بھی انہی کی زبانی حل ہوا۔ دوپہر کو آمنہ کے فون کرنے پر امی نے خوشی خوشی انہیں اپنی خوشی میں شریک کیا، اور شام تک نمک پاشی کے اسباب سمیت احباب موجود تھے۔ ارے دوسری سب باتیں بھلا کر خوشی منانے چلے آئے ہم تو۔ انہیں اپنے گزشتہ رویے پر کوئی ندامت نہ تھی، بس اللہ نظر بد سے بچائے۔ امی حسب عادت مسکرانے لگیں۔ سالوں گزرے انہوں نے جٹھانی سے کبھی تکرار نہیں کی تھی۔ جب باقاعدہ ارادے کے ساتھ وہ روبیشہ کے کردار پر کیچڑ اچھالنے آئی تھیں تب بھی نہیں، تو پھر اب اس مبارک کے موقع پر تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ ہر مہینے دھیان سے الٹرا ساؤنڈ کروانا، ورنہ اپنی بہن کا قصہ تو یاد ہے نا تمہیں؟ تائی امی نے پٹاخہ چھوڑا۔ یا اللہ خیر، میری بہن کے ساتھ ایسا ویسا کچھ نہ ہو۔ اس نے بے اختیار دہل کر خدا سے دعا کی۔ ہاں بھائی، اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہم تو خدا سے یہی دعا کرتے ہیں بس۔ روبیشہ کو 1% بھی یقین نہ تھا، نہ ان کی باتوں پر، نہ ان کی دعاؤں پر۔ کوہر آلود شام کو اندھیرے نگل رہے تھے۔ برآمدے میں پلنگ کے پائے سے لپٹی صبغہ اپنا سر کھجا رہی تھی۔ اس نے سردی کی شدت میں اضافے کو محسوس کر کے اسے اندر لے جانا چاہا تو اس کے پیر سے بندھی زنجیر نے اس کی آنکھیں بھگو دیں۔ وقت سست رفتاری سے گزرا، مگر برحال اسے بلال کی خبر گیری کی عادت پڑ ہی گئی۔ خوش ہوئے بغیر وہ اس کے SMS اور کال کی منتظر رہنے لگی۔ زین تو اس دن کے بعد سے پلٹ کر نہیں آیا، بس وہ آخری پیغام اور اس سے جڑی طویل خاموشی ایک ایسا زخم تھا جو معمولی سی یاد کی ٹیس سے پکنے لگتا، رسنے لگتا، اور ایسے میں بلال کو زبردستی سوچنا، نکال نکال کر اس کے میسج پڑھنا ایک
پین کلر کی مانند ایک درد کشا کے بہلاوے کی طرح درد کشا، جس کا زخم کی گہرائی اور اس کی نوعیت سے اتنا واسطہ نہیں ہوتا، لیکن وہ زخم کھانے والے کو وقتی طور پر درد سے نجات دلا کر ایک پرسکون غنودگی میں دھکیل دیتا ہے۔ ایسا ہی ایک درد کشا منہل کو چاہیے تھا، اپنے شریک سفر کی بے رخی، بے اعتنائی کاٹنے کے لیے، ساتھ ہوتے ہوئے بھی تنہائی کا عذاب بھوگنے کے لیے، اور اس کے پاس اس کی تنہائی کے رفیق فی الحال یہ سناٹے اور خاموشی ہی تھی۔ وہ اکیلے ان بدنما افریت نما دوستوں سے نبرد آزما رہتی، اور زین چپ چاپ اپنے کام میں گم۔ وہ آزمائش کی کن بھٹیوں سے الجھ رہی تھی اور اسے خود بھی نہیں پتا تھا وہ کسے آزما رہی تھی، خود کو، اپنے ضبط کو، یا زین کی محبت کو جو کسی اور کے در پر نشہ چھوڑ آیا تھا۔ وہ خود نہیں جانتی تھی۔ آگہی کا ناگ جو لاشعور سے شعور کے درمیان کھینچے باریک حاشیے پر کنڈلی مارے بیٹھا تھا، اسے تب ڈستا جب وہ ادراک کے دروازے کھولتی، اور یہ کوار تو ایک نہ ایک دن واہ ہونے ہی تھے۔ پھر وہ دن جلد ہی آن پہنچا۔ تائی امی یمنا کی خوشخبری کی مبارکباد دے کر آنے کے بعد سے ہی اسے ٹٹول رہی تھیں، اٹھتے بیٹھتے، کھاتے پیتے، چلتے ہوئے وہ ان کی نظریں خود پر محسوس کرتی، جزبز ہوتی رہتی۔ کتنے ہفتے ہو گئے شادی کو، اب تک کوئی خوشی کی خبر نہیں سنائی تم نے؟ انہوں نے بہت نرمی اور سبھاؤ سے بات شروع کی، اور وہ اسی وقت فون پر بیرون ملک مقیم اپنی بیٹی سے بات کر کے اس موضوع پر مشاورت کر کے بیٹھی تھیں۔ جی؟ منہل بات کو یہیں تک رکھنا چاہتی تھی۔ جی؟ کیا جی؟ انہوں نے حیرت سے گھورا۔ کل چلنا میرے ساتھ، بالکل اچانک فیصلہ ہوا۔ کیوں؟ وہ ہکا بکا سی ہو گئی۔ ارے چیک اپ کرواؤں گی تمہارا، اور کیوں؟ لیکن کیوں؟ کس لیے؟ لو، جیسے تمہیں کچھ پتا نہیں۔ اتنے مہینے ہو گئے شادی کو، اور بچے کی آمد کے کوئی آثار ہی نہیں۔ آج کل ویسے ہی زمانہ خراب ہے، نت نئی بیماریاں سن لو آئے دن بیٹھے بٹھائے۔ تائی امی ناگواری سے بولتی چلی جا رہی تھیں۔ لیکن میں کوئی بیمار نہیں ہوں، وہ غصے کے مارے اتنا ہی بول سکی۔ تمہارے کہنے سے کیا ہوتا ہے؟ اچھی بھلی عورتیں شادی کے بعد بانجھ نکلتی ہیں، یہ تو ڈاکٹر ہی بتائے گی۔ کیا بتائے گی ڈاکٹر؟ میرے بانجھ پن کی تصدیق کرے گی وہ؟ تو سن لیں کان کھول کر، میں بانجھ نہیں ہوں، کسی اور کی محرومی آپ کے بیٹے میں ہے۔ سنا آپ نے؟ ہیں؟ کیا بکواس کر رہی ہو لڑکی؟ وہ اچھل ہی تو پڑی۔ جی ٹھیک کہہ رہی ہوں میں، پوچھئے اس سے جا کر۔ اگر میری بات غلط ہے تو اتنے مہینوں سے بات کچھ مکمل کرتے کچھ نہ کرتے اس کی آواز، انا، نسوانیت سب ریت کا ڈھیر بن گیا، اور آنسوؤں کے سیلاب میں یہ ریت بہہ ہی جاتی۔ لیکن وہ اٹھ کر تیزی سے کمرے میں چلی گئی۔ تائی امی دنگ تھیں، حیرت سے یا شاید صدمے سے۔ بلال کے بالکل اچانک ہی باہر جانے کے انتظامات مکمل ہو گئے۔ وہ دل میں اٹھتے اداسی کے احساسات کو کچلنے کا سوچ کر ہی دنگ رہ گئی۔ محبت رنگ بدلتی ہے، اس نے سنا تھا کبھی، اب شاید اس تجربے سے گزرنے کا وقت آیا ہی چاہتا تھا۔ جبھی اس نے جانے سے پہلے ایک بار روبا سے اپنے آنے کی خواہش کا اظہار کیا تو وہ انکار نہ کر سکی۔ دوپہر کے کھانے میں ذرا اہتمام کر لینا۔ باہر چلا گیا تو جانے کب واپسی ہوگی؟ امی نے کہا۔ کباب، بریانی، کوفتے، ٹرائفل اور چائنیز سوپ، اس اہتمام میں سبھی کچھ شامل تھا، چاہے ایک فرد کے لیے ہی صحیح، لیکن اسے مستقل ایسا لگتا رہا جیسے سب کچھ ادھورا سا ہے۔ اور اگر اسی جگہ آج زین کو آنا ہوتا، یا زین مجھے چھوڑ کر جا رہے ہوتے، تو ایک خیال بڑا بے موقع چبھ گیا۔ گرم گرم سوپ چمچ سے اس کے ہاتھ پر چھلک گیا۔ اس نے سی کی آواز کے ساتھ ہاتھ نل کے نیچے کر دیا۔ چند ہی لمحوں میں وہاں ایک ننھا سا آبلہ بن چکا تھا۔ وہ کئی لمحے اس آبلے کو دیکھتی، اسے زین کی یاد سے جڑے تحفے سے تعبیر کرتی رہی، یہاں تک کہ بیل بج اٹھی۔ امی نے دروازہ کھولا تھا۔ اسے لاؤن سے بلال کے دھیرے دھیرے بولنے کی آواز آ رہی تھی، اور اپنے کمرے سے سبغا کے چلانے کی بھی۔ اس رات سے شدید بخار تھا۔ مجھے بھی جا کر سلام کرنا چاہیے۔ ہر مرحلہ ایک پرسوچ آزمائش بن چکا تھا، اور بھلا پوری زندگی آزمائش میں گزاری جا سکتی ہے، جانی بوجھی آزمائش۔ ایک شخص کے بدلنے سے کیا کچھ بدل چکا تھا، کہاں کہاں، کس کس جگہ۔ اس نے گہری سانس لے کر قسمت کے آگے ہتھیار ڈال دیے۔ بلال کی آنکھوں میں اسے دیکھ کر ایک واضح چمک آئی، یا شاید اس کی آنکھیں چمکدار ہی ہوں گی۔ اس وقت چمک بڑھ گئی تھی، اور اس چمک کا عکس چہرے پر جھلملا کر اسے روشن کر رہا تھا۔ کیسی ہو روبا؟ الفاظ کے سوا سب ہی کچھ مختلف تھا، آواز، لہجہ اور انہیں ادا کرنے والا۔ وہ ٹھیک اور خیریت کی رسم کے درمیان معلق ہوئی چاہتی تھی کہ کمرے سے یکدم سبغا کے چیخنے کی آواز آئی۔ میں ابھی آتی ہوں۔ وہ پل میں لپک کر اندر چلی گئی۔
اور وہ پل کے لیے بے مزہ سا ہو گیا، لیکن یہ کیفیت زیادہ دیر نہیں رہی۔ اسے جلدی واپس جانا تھا، اس لیے جلد ہی کھانا چن دیا گیا۔ وہ پہلی بار اپنی ہونے والی سسرال یوں تنہا آیا تھا، وہ بھی گھر والوں کے علم میں لائے بغیر۔ اس کے خیال میں امی یا بابا اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ وہ اکیلے یہاں آئے، لیکن دراصل وہ اکیلے ہی آنا چاہتا تھا تاکہ من چاہی ہستی کے ساتھ تھوڑا وقت گزار سکے۔ کھانا مزیدار تھا اور پھر یادگار بھی ہو گیا۔ روبیشہ بالکل سامنے ہی تو بیٹھی تھی، رکی رکی سی نیچے نظریں، دھیمی دھیمی آواز، لہجہ اور انداز، ایک مسحور کن احساس اسے اپنی لپیٹ میں لے رہا تھا۔ سفید دوپٹے کے حالے میں اس کا سادہ چہرہ دمک رہا تھا۔ کچھ دیر کے لیے اسے تکتے ہوئے وہ اپنے برابر میں بیٹھی، اس کی تواضع کا دھیان کرتی امینہ بیگم کو بھی بھول گیا۔ جبھی ایک سوچ، اگر زین بھائی دیوانے تھے بھی تو یوں ہی تو نہیں ہوں گے۔ ایک دل میں ابھرنے والے اس خیال نے لمحہ بھر کے لیے اسے دنگ کیا، پھر مضطرب۔ ابھی وہ خود کو پیش کی جانے والی تاویل کی پھسلتی ڈور کو سنبھال ہی رہا تھا کہ کسی نے اس کے کندھے پر ہاتھ مارا۔ اس نے یوں ہی بے دھیانی میں مڑ کر دیکھا، پھر جیسے ایک دم ہڑبڑا کر رہ گیا۔ وہ کون تھی؟ روکھے بے ترتیب بال، بڑے بڑے باہر کو ابلتے دبلے دبلے ہونٹوں کے کناروں سے نکلتی رال اور عجیب بھاری اور ڈراؤنی آواز۔ اسے لگا اس کا دل سینے سے باہر نکلتے نکلتے بچا ہے۔ ارے صبغہ، تم کہاں آ گئی یہاں؟ روبا نے ایک دم بڑھ کر اسے سنبھال لیا، پھر برابر میں بٹھا لیا۔ بلال ایک نظر اسے دیکھا اور نظر چرا کر دوبارہ بیٹھ گیا۔ گھبراؤ نہیں، یہ کچھ نہیں کہے گی تمہیں۔ امینہ بیگم نے اس کی گھبراہٹ بھانپ لی تھی۔ وہ جھینک کر کھانے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ روبیشہ اب خود کھانے کے بجائے اسے کھلا رہی تھی۔ وہ ایک چمچ سوپ لے کر اس کے منہ میں ڈالتی، پھر اس کے لبوں سے بہہ نکلنے والی لعاب کپڑے سے صاف کرتی۔ بلال کے لیے کھانا مشکل ہو گیا، اسے بے اختیار گھن آنے لگی۔ اس نے جلد ہی کھانے سے ہاتھ کھینچ لیا اور پھر مزید اصرار کے باوجود اور نہیں کھا سکا۔ روبیشہ جانتی تھی یہی ہوگا۔ اس نے بلال کا رد عمل دیکھنے کے لیے صبغہ کو وہاں بٹھایا تھا، اور اس کا رد عمل اس کی توقع سے مختلف نہ تھا۔ اس کے دل میں بے اختیار دکھ نے سر اٹھایا، اور کسی احساس سے زین نے آج تک کبھی صبغہ سے گھن کھائی تھی نہ خوف۔ وہ ہمیشہ بہت آرام سے اسے چھوٹی بچی کی طرح ٹریٹ کرتا تھا، اور بلال ابھی تک اس پر ایک اچڑتی نظر ڈال کر جھرجھری لے رہا تھا۔ اوہ خدایا! بلال کے دل سے بار بار صدا نکلتی، یہ روبیشہ سے اس قدر مشابہ کیوں ہے؟ اس کی نظر اڑ اڑ کر ان دونوں پر پڑتی رہی، جب تک کہ روبیشہ وہاں سے اٹھ کر چلی نہ گئی، لیکن اس نے جان بوجھ کر صبغہ کو وہیں چھوڑ دیا۔ جب زندگی بھر کا ناطہ جڑنے جا رہا ہے تو بہتر ہوگا کہ وہ مجھے اور مجھ سے جڑے تمام پہلوؤں کو اچھی طرح پرکھ لے، اس کی سوچ تھی۔ اسے چائے پکڑا کر واپس آتے ہوئے اس نے بلال کے چہرے پر کراہت دیکھی۔ اس کا دل نئے سرے سے دکھا تھا۔ ابھی وہ اسی خیال میں گم چائے کی کیتلی سنک میں رکھے اسے گھور رہی تھی جب اس نے صبغہ کی آواز سنی۔ وہ زور زور سے اسے بلا رہی تھی۔ اماں جانے کہاں چلی گئی تھیں؟ پھرتی سے پلٹ کر کچن سے نکلتے نکلتے اسے بلال بھی آواز دے چکا تھا۔ صبغہ اس کا ہاتھ مٹھی میں دبوچے بری طرح کھینچ رہی تھی۔ دوسرے ہاتھ میں گرم چائے کا کپ اور سوسر تھی، جسے وہ بچانے کی بھرپور کوشش کر رہا تھا، لیکن کوشش ناکام رہی اور گرم چائے اس کی سفید بے داغ شرٹ پر الٹ گئی۔ چائے بے حد گرم تھی، یقیناً اسے تکلیف ہوئی ہوگی۔ روبیشہ نے بے اختیار زبان دانتوں میں دبا لی، لیکن اس سے پہلے کہ وہ صبغہ کو روکتی یا کچھ کرتی، بلال نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو چھڑا کر صبغہ کے منہ پر تھپڑ دے مارا۔ ہاں، روبیشہ کا منہ کھلا رہ گیا۔ صبغہ کی آواز کا گلا گھونٹ دیا گیا۔ ہلچل مچاتے منظر پر سکتہ طاری ہو گیا۔ وہ بری طرح الٹ کر پیچھے گری۔ صبغہ، سو بھی میری جان! روبیشہ کا دل جیسے کسی نے بھاری بوٹ تلے مسل دیا۔ وہ لپک کر بہن کو اٹھانے لگی۔ صبغہ کے منہ سے آواز نہیں نکل رہی تھی۔ وہ عجیب و غریب انداز میں، بھونڈی سی آواز میں دھیرے دھیرے رونے لگی۔ روبیشہ اسے بے تحاشا چوم رہی تھی۔ بلال کو اس نے یکسر نظر انداز کر دیا تھا۔ بلال چند لمحے کو کوفت زدہ انداز میں اسے، اپنی جڑواں ایب نارمل بہن کو پیار کرتے دیکھتا رہا، پھر اپنی سفید شرٹ پر پڑے بدنما داغ دیکھتا ہوا سیدھا نکلتا چلا گیا۔ دوپہر ڈھل کر منڈیروں پر سمٹ گئی تھی۔ زرد، اداس، اکیلی دوپہر۔ اسے اپنے وجود میں اور اس دم توڑتی دوپہر میں کوئی فرق محسوس نہ ہوا۔ عزت نفس کی موت اگر انسان کی اپنی موت ہوتی تو وہ کب کی مر چکی ہوتی۔ بانجھ بیٹے سے پوچھیں، ادھوری پرچھائیاں، مجھے کوئی بیماری نہیں۔ بولتا لہجہ اور بدلتا منظر، خون آشام، سوکھی بیلیں تندو تیز ہواؤں کے جھکڑ میں ڈولتی۔ بانجھ ہے یہ بانجھ، کتنے مہینے ہو گئے۔ غصے میں چیختی چلاتی انگلی اٹھا کر اس کی طرف اشارہ کرتی۔
इशारा इस मंजर में मौजूद ही नहीं थी। जहाँ वो थी वो तो कहीं और पहुंची हुई थी। घना तारीक तन्हा जंगल, काली घूर स्याह रात और सर से ज़मीन तक लटकती स्याह बेलें जिनमें कोई पत्ता ना था, कोई फूल ना था, फ़कत सुरमगी स्याह जिनके नौकेले उभरी नीली रगों वाले हाथ लंबे होकर फिज़ा में लहरा रहे थे, उसके बाजुओं को अपने शिकंजे में जकड़ रहे थे, उसके वजूद से लिपटकर उसे बेबस कर रहे थे। वो चाहकर भी अपना आप छुड़ा नहीं पा रही थी। तभी के तभी धप कोई चीज़ उसके बराबर में आकर गिरी। उसकी फटी हुई पलकें झिपक गईं। उसने चौंक कर बराबर में देखा। ये कुछ किताबें हैं। तुम्हें रात में नींद नहीं आ रही थी ना? आज भी शिकायत हो तो पढ़ लेना, वक्त अच्छा गुजरेगा। उसकी अजनबी नज़रें मानूस कदोखाल पर ठहरी थीं और वो अंदर जा चुका था। उसे लगा उसे यहीं बैठे बैठे रात बिता देनी चाहिए। जाने कितना वक्त गुजरा था वो डरावना ख्वाब देखते देखते। असर से इशा का वक्त होने को आया। जब खुली आंखों में चलता ख्वाब टूटा भी तो इसी दुश्मन जां की आवाज़ पर, जो उसका सुकून गारत करके अब बेडरूम में बंद हो चुका था। ताई अम्मी का मूड जाने किस बात पर ख़राब था। दोपहर में जैन की छोटी बहन अपने मैके का चक्कर लगा कर गई थी। वो भी खार खाए बैठी थी। तो ये तय है कि आज के दिन का आखिरी खाना भी मुझे तन्हा जहर मार करना है। दोपहर में भी सास अम्मी ने अपनी बेटी के साथ दोपहर का खाना अपने कमरे में ही खा लिया था। उसका जी हर चीज़ से उचाट होने लगा। जी चाहा एक हाथ मारकर सभी सजाई टेबल उलट दे। वो अपने ख्याल को अमली जामा तो ना पहना सकी, लेकिन कमरे में जैन वक्त से कहीं पहले खुदा जाने सो रहा था या सोने की एक्टिंग कर रहा था। उसने जाकर बुरी तरह झंझोड़ दिया। क्या बात है, क्या मुसीबत है? मेरे अंदर आग लगी है। उसकी आवाज़ सरगोशी से ज़्यादा बुलंद ना थी। भांबड़ जल रहे हैं, इज्जत दाव पर लगी है और तुम यहाँ पड़े सो रहे हो। आखिर में उसकी आवाज़ चीख में बदल गई। क्या बकवास कर रही हो? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा और समझ आएगा भी नहीं। इस मनहूस की पट्टी आंखों से उतरेगी तब ना। कौन? उसने आंखें सुकेड़ कर उसे देखा। रुबैशा। हाँ, उसी डाइन की बात कर रही हूँ मैं। इस वक्त वो खुद किसी बला की तरह उसे नींद से जगाकर बलाए नागहानी की तरह नाजिल हो गई थी। जैन लब भींचे उसे देखता रहा, फिर एकदम उसका बाजू पकड़कर जोरदार झटका दिया। डाइन वो नहीं, डाइन तुम हो। ऐसी डाइन जिसने मेरे ख्वाबों को खा लिया, मेरी ख्वाहिशों को निगल लिया, मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खुशी को ख़त्म कर दिया तुमने। और अगर थोड़े दिन तुम और यहाँ रहोगी तो एक दिन मुझे भी ख़त्म कर दोगी। चबा चबा कर बोलता वो एक झटके से उसका बाजू छोड़कर उठा। वो सख्ते किसी कैफियत में पीछे को लड़खड़ाई और वो तेज़ी से उठकर चप्पलें घसीटता बाहर निकल गया। कितनी सदियां बीती थी, कितने ज़माने गुजरे थे, जाने कितना वक्त पानी था जो सादक के आसार नुमदार होने में। जीस्त पर छाई काली रात टलती नज़र ना आती थी। सुबह का सितारा नाउमीदी की गोद में जा सोया था। जलती आंखें, भीगे लब किसी नुकसान का नुहा पड़ रहे थे। गहरी बदलियों ने चांद के चेहरे पर नकाब डाल दिया था। उसके दिल की तरह भरे भरे बादल किसी भी लम्हे बरस पड़ने को बेताब थे। तन तनहा खाली कमरा, वीरान वजूद, बेशकन बिस्तर, सब उसकी बर्बादी में बराबर का गम बांटने को तैयार थे। जब ही कमरे में रक्स करती वहशत के घुंघरू थमे और सन्नाटे ने हाँफते हुए सांस भरी। एक मानूस सी मौसीकी कमरे में जाग रही थी। एक बार दो बार उसने झुंझलाकर सेल उठाया। जैन के मोबाइल पर रुबैशा का नंबर देखकर उसका दिल चाहा कि इस मोबाइल को सामने दीवार पर पूरी कुव्वत से दे मारे, मगर जाने किस ख्याल ने दस्तक दी थी। उसने कॉल रिसीव कर ली। जैन, जैन आप प्लीज़ घर आ जाएं। सोबी की तबीयत बिगड़ रही है। इसे शाम से गश पड़ पड़ के हालत ख़राब हो गई है। शदीद बुखार चढ़ गया है, प्लीज़ आ जाएं। वो इससे बहुत कुछ कहना चाहती थी, कुछ ऐसा जो उसके अंदर जलते अलाव पर सर्द छींटे डाल दे, जो उसके अंदर भरी नफ़रत और गुस्से को एक जुमले में उस पर उड़ेल दे। जैसे उसकी अपनी नींदें जल उठी थी, वैसे ही उसकी नींदें भी जहन्नुम रसीद कर दे। लेकिन वो तो पहले ही रो रही थी। मनहल को करार सा मिलने लगा। वो मुस्तरिब थी, जैन को पुकार रही थी, बुला रही थी, मगर जैन तो वो घर पर नहीं है। इसके ख्याल में उसे मज़ीद कुछ कहने की ज़रूरत नहीं थी। बात मुकम्मल करके ही लाइन कट गई। कॉल फिर आने लगी। कहाँ है जैन? प्लीज़ इनसे कहीं घर आ जाएं। कैसे कह दूं जब वो यहाँ है ही नहीं? देखिए, मैं आपकी मिन्नत करती हूँ, बाहर बहुत शदीद बारिश है, वरना मैं अकेली इसे हस्पताल ले जाती। अब्बू और इनकी फैमिली भी यहाँ नहीं। प्लीज़ मेरी जैन से बात करवा दें, एक बार खुदा के लिए। उसके हाथ से जब्त का दामन छूट गया। तुम्हें एक बार की बात समझ नहीं आती? नहीं है वो यहाँ, और अब फ़ोन मत करना। उसने सख्ती से बात करके फ़ोन सरहाने की तरफ उछाल दिया और वॉशरूम में जाकर मुंह पर यख पानी के छींटे मारने लगी। जलती आंखों को ज़रा सा सुकून देकर जब बाहर निकली तो सेल मुतवातर बज रहा था। उसने फैसला कुन अंदाज में मोबाइल ऑफ करके
سائڈ ٹیبل کی سب سے نچلی دراز میں پھینک دیا۔ اگلے دن کی صبح کسی قیامت سے کم نہ تھی۔ پاس پڑوس کی عورتوں کی آمد و رفت شروع ہو چکی تھی۔ گھر کا سامان باہر نکالا جا رہا تھا۔ دن چڑھا اور سورج کی ادمری تپش آنگن تک آئی تو چاندنیوں اور سپاروں کے انتظامات کیے جانے لگے۔ جن بازوؤں نے آخری وقت میں اسے سمیٹا تھا وہی بازو گھٹنوں پر لپیٹے ان میں منہ چھپائے وہ کب سے خاموش سب سے پرلی دیوار سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ آہیں، آوازیں، سوگواریت، دنیا، لوگ، ہر چیز سے چھپنا چاہتی تھی وہ، کہیں کسی اندھیرے کونے میں دور، بہت دور، جہاں کوئی آواز اس تک نہ پہنچے، کوئی زندگی کا احساس دلاتی چیز نہ سنائی دے، نہ دکھائی دے، نہ محسوس ہو، کوئی جنبش نہیں، کوئی سانس، کوئی دھڑکن تک نہیں۔ میت کو غسل دیا جا چکا تھا، رشتہ دار جمع ہو گئے تھے۔ خواتین اماں کی سسکتے وجود کو دلاسا دینے کے لیے لپٹاتیں، یمنا کو صبر کی تلقین کر رہی تھیں۔ جب کسی نے اس کا شانہ ہلایا، بہن کو دیکھ لو بیٹی، آخری بار۔ آواز اداسی میں ملفوف ادھوری رہ گئی۔ آخری بار۔ اس نے دھیرے سے سر اٹھایا، پتھرائی آنکھوں سے سامنے سفید لباس میں لپٹی بے جان مورت کو دیکھا، پھر اس کے پاس سرہانے جا کر بیٹھ گئی۔ بال نظر نہیں آتے تھے، عیب دار آنکھیں پپوٹوں تلے چھپ گئی تھیں، لب خاموش، خشک۔ شاید آج سے پہلے وہ کبھی اتنی صاف ستھری اور پاکیزہ نہیں لگی تھی۔ صاف ستھری، پاکیزہ، لیکن بے جان، ہو بہو اس کی شکل، اس کی قد بت، اس کی جڑواں بہن، وجود کا حصہ۔ ایک آنسو اپنی بے قدری کا احساس لپیٹ کر پلکوں کی دہلیز سے نکلا اور رزق کے خاک ہو گیا۔ کتنے گھنٹوں سے باندھا گیا بند ٹوٹ گیا اور نمکین سیلاب بہہ نکلا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روئی اور اس سے لپٹ رہی تھی، اسے بے تحاشا چوم رہی تھی۔ جبھی برسوں کے بعد، جانے کتنے زمانوں کے بعد، صداقت علی اور ان کے بالکل پیچھے زین العابدین نے گھر میں قدم رکھا۔ اس نے اپنی سرخ انگارہ آنکھیں اٹھائیں۔ کمرے کے کھلے دروازے سے نظر آتے صحن کے وسط میں وہ اور اس کے پیچھے منہل۔ وہ اٹھی اور باہر نکلی، آگے بڑھتے صداقت علی کو نظر انداز کرتی سیدھی زین کے سامنے پہنچ گئی۔ زین نے اسے اپنے سامنے حال سے بے حال کھڑے دیکھا اور اس کے سینے میں کسی نے بھالا اتار دیا۔ اب آئی ہیں آپ یہاں؟ اتنی دیر لگا کر؟ کہاں تھے کل رات سے؟ کتنا بلایا میں نے، میری بہن چلی گئی مجھے چھوڑ کر۔ زین، سب کو بوجھ لگتی تھی وہ، سب اس کے زندہ رہنے سے تکلیف میں تھے، مگر آپ تو ایسے نہیں تھے۔ کیوں کیا آپ نے ایسا؟ کیوں نہیں آئے آپ؟ کتنا بلایا میں نے، کہاں تھے آپ؟ کیوں؟ بے تحاشا روتے ہوئے وہ اس کا گریبان تھام کر جیسے دنیا جہان بھلا کر کسی اپنے سے اپنا غم کہہ رہی تھی۔ 2 قدم پر کھڑے صداقت علی کی ہمت نہ تھی کہ اسے روک لیتے۔ کمرے کے اندر باہر گھر کے پورے منظر پر جمود طاری تھا۔ ان کے ساتھ کھڑے 2 خاندانوں نے جدا جدا تاثرات سے یہ منظر دیکھا۔ ان میں بلال بھی شامل تھا اور ہانیہ بھی، تیمی بھی تھیں اور منل بھی، لیکن آج اسے کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ پھٹے بانس کی طرح بیٹھی آواز اور خراش زدہ حلق کے ساتھ زور زور سے روتی وہ صرف زین کو دیکھ رہی تھی، اسے شکوہ کر رہی تھی جو اسے سنبھالتے سمیٹتے بے بس ہوا جا رہا تھا۔ بالآخر اس کے اعصاب جواب دے گئے اور وہ انہی مہربان بازوؤں میں ہوش و حواس سے بے مہرہ ہو گئی جن کا سہارا لینا اس کے نصیب میں نہ تھا اور وہ اپنے نصیب سے ہار چکی تھی۔ زیست کیسا کیسا وقت سامنے لاتی ہے، کڑا سال، مشکل لمحات، کھٹن مرحلے۔ انسان جانتے بوجھتے کسی منظر سے چرا کر آنکھیں بند کرتا ہے، پھر بند آنکھوں کے پیچھے اسی منظر سے گھبرا کر آنکھیں کھولتا ہے، پھر بند کرتا ہے، جھٹلاتا ہے، جھنجھلاتا ہے، شعور کی تیز نوکیلی آواز کو انسنا کرتا ہے، بہرا بن جاتا ہے، لیکن سچائی کسی اینک کی طرح ادراک کے دونوں اطراف کمانیاں اڑا کر بیٹھ جاتی ہے۔ دائیں بائیں اوپر نیچے اسے کتنا ہی ہٹانے کی کوشش کرو، وہ شعور کی آنکھ سے چپکی ہی رہتی ہے۔ تو وقتی کا انسان اپنی تمام انا، ضد اور بغض، اوقات عزت کو بھی بالائے طاق رکھ کر اس حقیقت کو قبول کر لیتا ہے، وہ بھی ایک ایسے ہی منظر کی لپیٹ میں آ گیا تھا۔ ایک جلتا ہوا منظر، ایک سلگتی ہوئی حقیقت جس نے پچھلے چند 1 سال سے سجائے ہوئے اپنے تئیں تمام سپنے اور ارمان ایک تانا ہنسی اور پاؤں کی حقارت بھری ٹھوکر سے ہوا میں اڑا دیے تھے۔ اپنے دل کی سنتے سنتے وہ جس حقیقت سے نظریں چرا کر اسے جھٹلانے چلا تھا، اب وہ حقیقت اپنے چہرے پر کڑوی آگہی مل کے پوری آنکھ کھول کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کھڑی تھی۔ نہ کوئی جائے پناہ تھی، نہ راہ فرار، بس چند آوازیں تھیں، پچھل پیروں کی طرح تعاقب کرتی، راستے میں کھڑی کالی بلی کی طرح۔ میں نے آپ کو بلایا تھا، آپ کیوں نہیں آئے؟ سب کو اس سے تکلیف تھی سوائے آپ کے۔ یہ سن کر تو بلال کو وہیں صحن میں ہی سرما کی دھوپ میں پت جھڑ کی زردی گھلتی محسوس ہونے لگی تھی۔ اسے لگا جیسے روبیشہ نے انگلی اٹھا کر اس کی طرف اشارہ کیا ہو۔
अमीना बेगम के लिए ये दिन पूरी ज़िंदगी से ज़्यादा भारी थे। जब सदाकत अली इनके घर में रोज़ ही तशरीफ़ ला रहे थे। दुनिया की औरतों के लिए इनके मर्द से बढ़कर कोई सहारा नहीं होता। वो कैसे खामन थे कि इनकी आमद और मौजूदगी ने अमीना बेगम के दुख को दुगना कर दिया था, इनके दिल का बोझ और बढ़ा दिया था। पहले दिन से लगी आंसुओं की झड़ी अब तक न ठहरी थी और सर का दर्द घर के अफराद की तरह मकीन था। बिलाखिर बहुत सोच समझकर और वक्त के साथ वो अपने बाप के रूबरू थी। आप अपने घर चले जाएं वापस, नज़रें ज़मीन में गाड़े उसने पत्थर से लुढ़काए। सदाकत अली एकदम उठकर खड़े हो गए। उनकी नज़रों में हैरत और बेयकीनी सब्त थी। बेटी, मैं बहुत शर्मिंदा, बराए मेहरबानी। उसने नरमी से हाथ उठाकर उनकी बात काटी। हम इन भारी अल्फाज के काबिल नहीं। बस आप आइंदा तशरीफ़ लाने की जहमत ना करें। हमारा खर्चा उठाकर पहले ही आपने हमें अपने एहसानात के बोझ तले दबा रखा है। अब अगर मज़ीद आप यहाँ रुक भी गए तो इस एहसान के बोझ से हमारा दम घुट जाएगा। उसकी आवाज़ भारी हो गई, आंखों में जलन और नमी बढ़ गई। ऐसा मत कहो बेटा, मेरी बात तो सुनो। आप मेरी बात सुन लें। मैं अपनी बहन को खो चुकी हूँ, माँ को खोने की हिम्मत नहीं, और वैसे भी हम आपके बगैर जीना सीख चुके हैं। हमें आपकी आदत नहीं रही। बैरूनी दरवाजे से दाखिल होते जैन ने रुबैशा को फूट फूट कर रोते और अपने कमरे का दरवाज़ा बंद करते देखा। चचा थके थके बरामदे से बाहर निकलकर सहन में आए। वो लम्हा भर के लिए जैन के करीब ठहरे, उसके सर पर हाथ रखा और बाहर निकल गए। इनकी आंखों में उमड़ती नमी जैन की नज़रों से मख्फी न रही थी। जैन ने एक बड़ी महरूमी का दुख असर नो अपने बाएं पहलू में करवटें लेता महसूस किया। इस नमी में क्या कुछ था, शायद अफसोस, शायद पछतावा, या शायद सिर्फ जज्बातियत। वो खुद भी चुपचाप हाथों में कपड़े, दवाओं और फलों के शॉपर्स बरामदे में टेबल पर रखकर वापस पलट गया। मनहल चली गई, ताई अम्मी को आईना दिखाकर, जैन के सामने एतराफ़ जुर्म करके। उसका सर झुका हुआ था, हाथ बंधे हुए थे। उस रात आपके जाने के बाद वो जानती थी जैन वाकिफ़ हो चुका था। इस तूफ़ानी रात की सुबह जब उसने अपना मोबाइल फ़ोन तलाश किया तो वो उसे साइड टेबल की दराज में ऑफ पड़ा हुआ मिला। वो ख़ुद तो फ़ोन वहाँ नहीं रख कर गया था, ज़ाहिरा किसी ने जानबूझकर ही वहाँ डाला था। फ़ोन ऑन करते ही रुबा की ढेरों मिस कॉल और मैसेजेस ने सारी हकीकत उसके सामने अयां कर दी थी। बाद में किसी ही ने सदाकत और दूसरे लोगों को इत्तला दी थी, लेकिन उसने मनहल से कोई भी सवाल नहीं किया था, कोई बास पुरस ना की थी। मनहल की सज़ा के लिए उसके ज़मीर की चुभन ही काफ़ी थी। मुझे माफ़ कर दें, मैं गुस्से में बिल्कुल अंधी बहरी बन गई थी। वो सर झुकाए सिसक रही थी। जैन ने तब भी कुछ नहीं कहा, सिर्फ उसके बंधे हाथ खोलकर उसके आंसू साफ कर दिए और थके मांदे कदमों से घर से बाहर निकल गया। तब वो उठी और अपना सामान समेटकर सास के सामने खड़ी हो गई। आप तो माँ हैं, और माँ अपनी औलाद की हर तकलीफ़, हर खुशी, हर ख्वाहिश को समझ लेती है, पहचान लेती है। इस वक्त से जब उसे हंसना और रोने के सिवा और कुछ नहीं आता, फिर आप क्यों नहीं समझ सकीं उसके दिल की ख्वाहिश को, उसकी आरज़ू की गहराई को नाप क्यों नहीं सकीं अम्मी? ताई अम्मी हैरत ज़दा और नादिम सी उसे सुन रही थीं। अभी बहुत देर नहीं हुई, संभल जाएं, समझ जाएं। वो जल रहे हैं, अंदर ही अंदर जल रहे हैं। ये ज़बरदस्ती का साथ इन्हें निभाना पड़ेंगे। वो मेरे साथ होते हुए भी साथ नहीं होते। वो रुबैशा से मिलते नहीं, उसे देखते तक नहीं, उसकी आवाज़ भी नहीं सुनते, मगर उसके साथ होते हैं हर वक्त। फजूल के वहमों में घिरकर अपनी औलाद को इस अजाब में मज़ीद मत तड़पाएं। पता नहीं आपको इतने सालों में क्यों नज़र नहीं आया वो सब जो मैंने फ़कत एक मंज़र में देख लिया। वो सब जो आपको सालों पहले नज़र आ जाना चाहिए था। रही मैं तो मुझ में कोई कमी नहीं, कोई खामी नहीं, ये कोई ऐब नहीं। फिर मैं क्यों ज़बरदस्ती एक ऐसे शख्स के सर पर सवार रहूं जो दानस्ता या ना दानस्ता मेरी ज़ात की नफ़ी करके ख़ुद तो निदामत सहेगा ही, मुझे भी नफ्सियाती मरीज़ बना देगा। ताई अम्मी का सर झुक गया, निदामत के एहसास तले चूर चूर हो गई। जो बातें मनहल आज इनसे कह गई रही थी, ये तो वो हमेशा से समझती थीं, जानती थीं। वो इनके कदमों में बैठ गई और इनके हाथ थाम लिए। आपने अपने बेटे की खुद से मोहब्बत आजमाई, वो आपकी ख्वाहिश का एहतराम में अपनी ज़िंदगी से ही दस्तबरदार हो गए। अब आप इन्हें ज़िंदा कर दें अम्मी, अपने बेटे को उसकी ज़िंदगी, एक जीती जागती ज़िंदगी लौटा दें। हाँ, मैं इनकी बीवी हूँ, मगर मैं एक औरत भी तो हूँ, और औरत का ज़र्फ़ नापने का कोई पैमाना नहीं होता। समंदर जितनी वुसअत और ज़र्फ़ अता किया है कुदरत ने औरत को, आपके पास भी इतना ही वसी ज़र्फ़ है, इतना ही बड़ा दिल है। बस इसकी खोज लगा लीजिएगा, बहुत सी उलझनें सुलझ जाएंगी। वक्त के पैमाने से कतरा कतरा टपकते दिनों ने इस गहरे घाव पर ठंडे पानी से भीगा फाया रख दिया था। पर कभी कभी कोई याद दिल में चुटकी भरती तो कच्चे ज़ख्म से खरंड उतर जाता
اور وہ کہیں کونے خدرے میں منہ دے کر دل ہلکا کر لیتی، کیونکہ وہ امی کے سامنے رونا نہیں چاہتی تھی۔ زین کی آمد و رفت ختم نہیں مگر کم ضرور ہو گئی تھی۔ روبیشہ البتہ اس سے بات کرنے میں احتیاط برتتی تھی۔ انہی دنوں اس کا گھر ٹوٹنے کی خبر پورے خاندان میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ امی نے زین سے تفصیلات تو جاننے کی کوشش کی تھی، البتہ افسوس ضرور کیا، مگر وہ کوئی بھی رد عمل ظاہر کیے بغیر خاموش بیٹھا رہا۔ روبا وہاں نہیں تھی مگر اندر اسے بھی سب سنائی دے رہا تھا۔ اس کمر ٹوٹنے کی خبر نے اسے کوئی خوشی نہیں دی تھی، اسے اپنے دل پر قابو رکھنا آ چکا تھا۔ دل میں اب بھی اس کی محبت پورے دھڑلے سے دھرنا دیے بیٹھی تھی، مگر اسے پانی کی خواہش دم نہیں مار سکتی تھی۔ بلال بیرون ملک جا چکا تھا۔ جانے سے پہلے اس نے ایک مختصر سے میسج میں اسے خداحافظ کہا تھا اور بس۔ یمنا کی ڈیلیوری کے دن نزدیک آ گئے۔ بچے ٹوئنز تھے، اس نے خاندان میں نہیں بتایا تھا۔ اس کے گھر آنے والی اس نئی خوشی کی تیاری نے امینہ بیگم اور روبیشہ کو صبغہ کی موت کے غم سے سنبھلنے میں بہت مدد دی۔ یمنا نے بھی جان بوجھ کر انہیں اپنی تیاریوں میں مصروف کر دیا تھا، اور یہ خوشی بہرحال کوئی چھوٹی بھی نہ تھی۔ وہ بہرحال کئی سالوں بعد بہت دعاؤں اور منتوں مرادوں سے ماں بننے والی تھی۔ بلال کے فون اور میسیجز میں صبغہ والے واقعے اور پھر دوسرے ہی دن اس کی دائمی جدائی کے بعد بہت تیزی سے کمی آئی تھی۔ روبیشہ نے بھی نوٹس لینا ضروری نہیں سمجھا کہ وہ بہرحال اس حادثے میں کسی حد تک اسے بھی قصوروار سمجھتی تھی۔ اس دن صبغہ کو تیز بخار تھا اور اسے زندگی میں کبھی کسی نے سختی سے چھوا تک نہ تھا، کو جا کے کسی مردانہ ہاتھ کا تھپڑ۔ اس کی طبیعت جب ہی سے بگڑنا شروع ہوئی تھی اور روبیشہ کے دل میں جنم لیتا بلال نامی نرم گوشہ تبھی سے پتھر ہونا شروع ہوا۔ وہ جنوری کی ایک سرد ٹھٹرتی ہوئی رات تھی جب تیسرے پہر ہسپتال کے یخ بستہ کوریڈور میں اس کے لبوں پر دعائیں جاری تھیں۔ آپریشن تھیٹر سے نکلتی ڈاکٹر نے تفکر آمیز انداز میں انہیں دیکھا اور نزدیک آئی۔ مبارک ہو، ٹوئنز ہیں بیٹیاں۔ میری بہن، وہ بے تابانہ بولی، وہ بالکل ٹھیک ہے، خدا کا شکر ہے، لیکن بچیوں کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ دونوں بہت ویک ہیں، خاص طور پر ایک بچی کے بچنے کے چانسز بہت کم ہیں۔ پیدائش سے پہلے ہی اس کی بریتھنگ میں رکاوٹ آ گئی تھی اور ہارٹ بیٹ میں بھی۔ آپ دعا کریں بس۔ وہ بے دم انداز میں بینچ پر گر گئی۔ اور کتنی آزمائش باقی ہے خدایا۔ امینہ بیگم کے لب بے آواز پڑپڑائے۔ انہیں لگا وقت الٹی چال چلنے لگا ہے۔ ان کی زندگی کی سخت ترین لمحات دوبارہ دہرائے جانے والے ہیں۔ چند گھنٹے گزرے تو یمنا کو روم میں شفٹ کر دیا گیا اور ایک کانپتی پھول سی بچی اس کی گود میں آ گئی، گلابی روئی کے گالے جیسی۔ دوسری ابھی نرسری میں ہے۔ نرس بے تاثر انداز میں اطلاع دے کر چلتی بنی۔ زین تائی امی کو لے کر فجر کے وقت پہنچا، یمنا کے شوہر کو گھر بھیجا اور خود ٹھہر گیا۔ یمنا کی ساس گو کہ ضعیف تھی مگر اس وقت مستقل وہیں موجود رہ کر امی کا حوصلہ بڑھانے کا سبب بنی رہی۔ روبیشہ نے ان کی تھکن کا خیال کر کے انہیں بھی بیٹے کے ساتھ روانہ کر دیا۔ وہ ننھی منی فرشتہ سی جیتی جاگتی گڑیا کو دیکھ کر خوش ہو رہی تھی، اسے چوم رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں ایک انمول خوشی تھی اور چہرے پر بچکانہ شوق۔ عرصے بعد زین نے نظر بھر کر اسے دیکھا تھا۔ کبھی ایک وارڈ بوائے وہ منحوس خبر لے کر آیا جس نے سب کے دلوں پر غم کی کوہر جما دی۔ یمنا بے اختیار ہو کر زاروں کی طرح رونے لگی۔ زین نے فوراً اس کی سسرال اور شوہر کو خبر دی۔ روبیشہ کو یوں لگ رہا تھا جیسے اللہ نے ایک بار پھر صبغہ کو ان سے واپس لے لیا ہے، لیکن وہ کفر کی مرتکب نہیں ہونا چاہتی تھی۔ چپ ہو جاؤ یمنا اور شکر ادا کرو، ایک بیٹی زندہ سلامت تمہارے پاس موجود ہے۔ خدا کی مرضی ہے۔ خدا کی مرضی میں چھپی مصلحتوں کو بھلا ہم جیسے نادان کیا سمجھیں گے؟ دیکھا آپ نے، آمنہ ریحان بری طرح خار کھائے بیٹھی تھیں۔ وہی ہوا نا جس کا ڈر تھا، جڑواں بیٹیاں ہوئی تھیں۔ یمنا کے یہاں ایک ہی بچ سکی۔ ریحان سادی خاموش تھے۔ وہ توہم پرستی کے سخت خلاف تھے مگر بیگم کو جھٹلانے کی پوزیشن میں بھی نہیں تھے۔ میں ابھی فون کرتی ہوں بلال کو، اب تو میں کسی طور اس لڑکی کو بہو نہیں بنا سکتی، بس ہو گیا فیصلہ۔ وہ قطعی انداز میں بولتی اٹھ کر فون ملانے چل دی۔ کوسوں میلوں سمندروں پار کتابیں کھولے وہ اپنی سوچوں سے اکیلا ہی نبرد آزما تھا۔ لندن فلائی کرنے سے ایک دن پہلے اس نے شاہ نور کو اندھیرے میں ٹیرس پر روتے ہوئے دیکھا۔ وہ جانتا تھا اس کی بہن اس سے محبت کرتی ہے، لیکن اتنی زیادہ نہیں کہ اس کے جانے پر یوں چھپ چھپ کر آنسو بہائے۔ وہ حیرت زدہ انداز میں پوچھنے کی غلطی کر بیٹھا، تمہیں کسی کے آنسو نظر آتے ہیں؟ حیرت ہے، وہ تلخ ہو کر بولی۔ وہ گنگ رہ گیا تھا، مزید کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اور نظر آئیں بھی تو کیا، تم نے تو کر لی نا اپنی خوشی پوری، اور اس کے پیچھے جو 3 لوگ خوار ہوئے ہیں وہ
ہاں یقیناً تمہارے لیے تو تمہاری اس روبیشہ سے بڑھ کر کوئی نہیں۔ پھر میں ہوں ہانیہ یا دانیال، کوئی چیخے یا روئے، جیے یا مرے، تمہیں اس سے مطلب؟ وہ پھٹ پڑی تھی اور کب سے اپنے دل میں جمع شدہ غبار کو نکال کر وہاں سے چلی گئی تھی۔ کئی مہینے پرانا ایک پریشان کن منظر بالکل کسی گرما گرم خبر کی طرح ابھی آنکھوں میں تازہ تھا۔ اس کے رنگ پھیکے نہ پڑے تھے کہ ان رنگوں میں شاہ نور کے آنسو گھلنے لگے۔ تم اتنے بے حس بھی ہو سکتے ہو بلال، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا۔ بھلا وہ بے حس کب تھا جو شاہ نور نے ایسا کہا؟ آپ کیوں نہیں آئے؟ میں نے رات میں کتنا بلایا۔ روبیشہ کے لفظوں کی گونج، یہ اس کے احساسات ہی تو تھے جنہوں نے جینا مشکل کر دیا تھا۔ ایک معمولی خطرے میں پوشیدہ جذبے اس پر ایک پل میں واہ ہو گئے تھے۔ پھر بھلا وہ بے حس کہاں تھا؟ روتے ہوئے لہجے ٹوٹے ہوئے مان کا مرثیہ پڑھتے، الفاظ چاوک کی مانند اس کے سماعتوں پر شائیں کر کے پڑھتے اور وہ تکلیف سے سن ہو جاتا۔ دنوں پرانی باتیں یاد آتی جاتی۔ وہ جس نے زندگی میں کبھی تمہارے سوا کسی اور کی طرف دیکھا تک نہیں، وہ کیا کرے؟ ایک عنکبوت اس کے گرد کس رہا تھا، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس میں پھنستا جا رہا تھا۔ اب بتاؤ، کیا اب بھی تمہارا دل مانتا ہے یہ شادی کرنے کو؟ آمنہ بیگم فون پر بلال کی برین واشنگ میں مصروف تھیں۔ ہم تمہارے دشمن نہیں ہیں بیٹا۔ اس کی مسلسل خاموشی نے انہیں دھیما کر دیا۔ تم خود سوچو، بے شک فیوچر کے بارے میں کسی انسان کو نہیں پتا، مگر جان بوجھ کر غلط فیصلہ کرنا تو کوئی عقل کی بات نہیں۔ ارے تم نے دیکھا نہیں تھا اس کی جڑواں بہن کو؟ آمنہ بیزاری سے اسے بتا رہی تھیں۔ بالکل ایب نارمل لڑکی تھی وہ۔ خود سوچو بھلا، جس خاندان میں اس طرح کے کیسز ان کی ماں کے زمانے سے چلے آ رہے ہوں تو وہاں سے کون لڑکی لے گا؟ ذرا ٹھنڈے دل و دماغ سے غور کرو۔ بلال کی خاموشی ان کا حوصلہ بھی بڑھا رہی تھی اور وہ دل ہی دل میں ڈر بھی رہی تھیں۔ اور وہ لڑکی روبیشہ، وہ خود کون سا خوش تھی منگنی کے وقت؟ ارے سارا خاندان جانتا ہے وہ اور زین انوالوڈ تھے ایک دوسرے کے ساتھ۔ زین کی بیوی بھی اسی وجہ سے اسے چھوڑ کر چلی گئی۔ اور امی پلیز، بہت وقت سے اس کے منہ سے نکلا۔ امی کو روانی سے بولتے بولتے بریک لگ گیا۔ اچھا ٹھیک ہے، مگر ابھی دیر نہیں ہوئی، میں ان لوگوں سے معذرت کر لوں گی۔ تم بیٹا اپنے مستقبل کے بارے میں سوچو، ہانیہ کا سوچو۔ اس بیچاری کا اس معاملے میں کیا قصور ہے؟ وہ تو جب سے تمہاری منگنی ہوئی ہے مستقل بیمار رہنے لگی ہے بیٹا۔ بلال نے آنکھیں بند کر کے گہری سانس لی۔ تو پھر میں جاؤں ان لوگوں کی طرف؟ ابھی تو اتنے دن بھی نہیں گزرے۔ ٹھیک ہے امی، جو آپ کا دل کرے وہ کرے۔ 1 گھنٹے امی کی بات سننے کے بعد صرف اتنا کہنے میں ہی اس کے اعصاب شل ہو گئے۔ بے انتہا دکھ اور غم کے دم گھونٹتے احساس کے ساتھ اس نے رسیور رکھا اور بستر پر گر گیا۔ مجھے مستقبل کی کوئی فکر تھی نہ اپنی اولاد کا کوئی خدشہ، لیکن آنکھیں صاف کرتے ہوئے وہ دھیرے سے بڑبڑایا اور تکیے میں منہ دے دیا۔ کبھی لوٹ آئیں تو نہ پوچھنا، ہاں دیکھنا انہیں غور سے، جنہیں راستے میں خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور ہے۔ خاندان کے 2 گھروں میں ایک ہی شام اپنی ڈھیر ساری رونقوں سمیت اتری تھی اور صداقت علی کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ وہ کس گھر میں رکیں اور کس کو نظر انداز کریں۔ روبیشہ اور ہانیہ دونوں ہی ان کی بیٹیاں تھیں، ان کا اپنا خون۔ بے شک وہ ایک لمبے عرصے تک روبیشہ کے وجود سے بے پرواہ اور غافل رہے، مگر صبغہ کی موت نے انہیں دیر سے ہی صحیح مگر ان کے حقوق یاد دلا دیے تھے۔ وہ ایک ہی وقت میں 2 بیٹیوں کے فرض سے سبکدوش ہونے جا رہے تھے۔ خدا جانے اس میں بھی اللہ کی کوئی مصلحت تھی یا کیا، مگر پورا دن گھر میں ہونے والی تقریب کے سلسلے میں وہ بے حد مصروف رہے۔ مغرب سے ذرا پہلے بمشکل وقت نکال کر جب ادھر پہنچے تو وہاں بھی تمام انتظامات مکمل ہی تھے۔ زین بصد احترام ان سے ملا۔ تائی امی اور ان کی بڑی بیٹی، جو خاص طور پر شہر سے باہر سے اس رسم کے لیے آئی تھیں، دونوں کا ہی رویہ البتہ تھوڑا سرد سا تھا۔ صداقت علی کو آج یہی بات خوش کر رہی تھی کہ وہ روبیشہ کے نکاح میں سرپرست کی حیثیت سے شامل ہو رہے تھے، اور آج یہی بات انہیں افسردہ بھی کر رہی تھی کہ کچھ عرصہ پہلے تک وہ اپنی پہلی بیوی اور بیٹیوں کے وجود سے کس قدر غافل تھے۔ بار بار ان کی آنکھیں چھلکتیں اور وہ بار بار فخر سے ایک اڑتی پڑتی نگاہ زین پر ڈال کر دل میں اطمینان اور سکون کی لہریں اترتی محسوس کر رہے تھے۔ انہیں آج پوری طرح احساس ہو رہا تھا کہ آج اگر یہاں زین کے بجائے بلال بیٹھا ہوتا تو وہ شاید اس نکاح میں شامل ہی نہ ہو پاتے، ہو بھی جاتے تو ان کی خوشی اور اطمینان کا یہ عالم نہ ہوتا۔ وہ کس طرح ایک بیٹی کا گھر بسانے کے لیے دوسری بیٹی کا گھر بسنے سے پہلے ہی اجڑتا ہوا دیکھتے۔ نکاح کے بعد مبارک سلامت کے معمولی سے تبادلے کے دوران انہوں نے اپنا کپ کپاتا ہوا ہاتھ روبیشہ کے سر پر رکھا، پھر شدت جذبات سے مغلوب ہو کر اسے اپنے سینے سے لگا کر سسک پڑے۔ قسمت نے اس مقام پر اسے شکست دی تھی جب اسے اپنی جیت کا پورا یقین ہو چلا تھا۔
منگنی کے بجائے نکاح کی تقریب کا مشورہ شاید انہیں یقیناً بزرگوں نے مستقبل کی پیش بندی کے طور پر کیا تھا، تاکہ بلال آئندہ کسی اور کو اس نظر سے نہ دیکھ سکے جس پر صرف اور صرف ہانیہ کا حق تھا۔ اس نے جگمگاتے ہوئے لان میں ادھر سے ادھر پھرتے ماں باپ، خالہ خالو، اپنی کزن کم منکوہا بہن اور بہنوئی سب کے چہرے کھوج ڈالے۔ ہر چہرے پر چمک تھی، خوشی تھی، پا لینے کا غرور تھا۔ سب لوگوں کے درمیان صرف ایک وہی تھا جو سنجیدہ شکل بنائے بیٹھا تھا۔ اس کے کانوں میں ہانیہ کے کھلکھلانے کی آواز آئی۔ شاہ نور ہنستے ہوئے اسے کچھ کہہ رہی تھی۔ میں نے اپنی بہن کے دل کی خوشی لوٹانے کے لیے اپنے دل کی خوشی کو لوٹا دیا، تو کیا اب میں اتنا بھی نہیں کر سکتا کہ ان لوگوں کی خاطر تھوڑی سی ایکٹنگ ہی کر لوں؟ کیا پتہ کبھی محبت میرے دل پر بھی ہانیہ کے نام کا صحیفہ رقم کر ہی دے۔ کھلکھلاتی ہوئی شاہ نور اور ہانیہ، چہکتا ہوا دانیال، اس کے امی ابو، سب کس درجہ خوش، مطمئن اور شاد تھے۔ شاید میں نے ان کی خوشی کی قیمت چکا دی ہے، اور یہ لوگ بھی مجھے کم عزیز تو نہیں، پھر ملال کیسا؟ یہ وہ پہاڑ سا مرحلہ تھا جو اسے کسی کے علم میں لائے بغیر اکیلے ہی سر کرنا تھا۔ دل کو راہ راست پر لانے میں کچھ وقت لگے گا، بالکل اسی کو سمجھانے میں کچھ وقت لگے گا۔ اس نے تشویش سے خود کو دیکھتی ماں کو دیکھا، جو اشارے سے فکر مندی سے کیا ہوا ہے پوچھ رہی تھیں۔ وہ بے وجہ ہی نرمی سے مسکرا دیا۔ اسے معلوم تھا زندگی اور وقت ہمیشہ ایک سے نہیں رہتے، اس کے لیے بھی اپنے دامن میں خوشی اور طمانینت چھپائے فقط اسے انتظار کروا رہی ہے، اور وہ یہ انتظار ختم ہونے کی منتظر تھی۔ اس کے صبر اور خاموشی کا کیا انعام اسے ملنے والا تھا، اس بارے میں سوچنا بے وقوفی ہی تھی۔ منہل کی طرف سے ایک دن اچانک ہی خلا کا نوٹس موصول ہوا، اور زین نے کسی اضافی جھنجٹ میں پڑے بغیر اس کی مشکل آسان کر دی۔ میرے دل میں کوئی افسوس نہیں، تو اس کے لیے اس نے اپنے لیے بہتر فیصلہ کر لیا۔ وہ یقیناً اس سے کہیں اچھی زندگی گزارے گی جو میں اسے دیتا، ادھوری خوشیوں کے ساتھ یا مکمل دکھوں کی لپیٹ میں۔ زین نے ہفتہ بھر پہلے ہی اسے تمام بات بتائی تھی، اور صاف لفظوں میں یہ بھی کہ وہ اب مزید کسی انتظار کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ وہ تقدیر کے اس اچانک پلٹنے پر اس قدر حیران ہوئی کہ جیسے خوش ہونا ہی بھول گئی، بس ایک حیرانی سی حیرانی اسے اپنے حصار میں لیے رکھتی۔ ہاں، بس ایک خیال سا آتا، اگر امی نے پہلے اتنی ضد نہ کی ہوتی تو شاید منہل میری زندگی میں آتی ہی نہ، تب اس کا دل ٹوٹنے سے بچ جاتا اور ہم پہلے ہی مل چکے ہوتے۔ زین کے گمبھیر لہجے میں یکا یک در آنے والا استحقاق اس نے دل سے محسوس کیا۔ اس کی ہتھیلیوں میں ٹھنڈک سی اتر آئی۔ ابا کے اندر آنے والی مثبت تبدیلی کی بڑی وجہ بھی شاید یہ رشتہ ہی تھا، ورنہ بلال جس طرح ان کی دوسری بیٹی کو ٹھکرا کر اسے اپنانے کی خواہش کا اظہار کر بیٹھا تھا، اس سے بہت سارے لوگوں کے خواب بکھر جانے تھے۔ وہ نکاح والے دن لاشعوری طور پر صبح سے ابا کے آنے کی منتظر رہی۔ وہ بلا شبہ زندگی میں پہلی بار ان کا انتظار کر رہی تھی، اور انہوں نے بھی اسے مایوس نہیں کیا تھا۔ جب یہ نکاح کے بعد وہ جس طرح اسے لپٹا کر روئے، ربیشہ کا دل پگھلا کر رکھ دیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے ایک تواتر سے آنسو گرتے چلے گئے۔ وہ ننھی معصوم بچی کی طرح ان کے بازوؤں میں سمٹ گئی، سینے سے چمٹ گئی اور بلک پڑی۔ آج اس کی زندگی کا سب سے بڑا دن تھا، اور وہ اس دن کوئی گلا شکوہ دل میں نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ ٹیریس کی طرف کھلنے والے دروازے سے جاتی سرما کی ٹھنڈ اور نم ہوا کے جھونکے جالی دار پردوں کے پیچھے اٹکلیاں کر رہے تھے۔ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھا زین، اور اس کے برابر میں بیٹھی وہ خود بزبان خاموشی محو گفتگو تھے۔ کتنے لمحے سرک چکے تھے، کتنے زمانے بیت گئے تھے، اس پر ایک عالم خود فراموشی طاری تھا، یوں جیسے وہ شام سے اب تک کسی خواب میں جی رہی تھی۔ اسے لگتا تھا اس کی آواز تو کیا معمولی سی جنبش بھی اس خواب کو توڑنے کی قصوروار ٹھہر سکتی ہے۔ وہ دم سادے بس خاموشی سے کمرے کی تزئین و آرائش کا جائزہ لیتی رہی۔ کمرہ بے حد جلدی میں سنوارا گیا تھا، مگر پھولوں سے بے تحاشا بھر دیا تھا۔ خوش رنگ گلابوں کی بہتات اور امٹتی خوشبو اس کی حواسوں پر چھا رہی تھی۔ اس نے گہری سانس لے کر اس مدہوش کن مہک کو اپنے اندر اتارا۔ جبھی زین نے اس کا ہاتھ اٹھا کر اپنی گود میں رکھ لیا۔ کوئی بات کرو روبا۔ اس کی آواز مدھم اور جذبوں سے معمور تھی۔ اس کی گرم مضبوط گرفت میں روبا کا نازک ہاتھ ایک عجیب استحقاق کے ساتھ دبا ہوا تھا۔ وہ غیر محسوس انداز میں سمٹ سی گئی۔ کیا بولوں؟ مجھے تو اب تک یقین نہیں آ رہا کہ… اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ ایک بات بتاؤں تمہیں؟ وہ اب سامنے کی اور دیکھتا دھیرے دھیرے اس کا ہاتھ سہلا رہا تھا۔ مجھے اب تمہیں پانے کے بعد احساس ہو رہا ہے کہ اگر تم مجھے نہ ملتی تو شاید میں بہت زیادہ دن جی نہ پاتا۔ ربیشہ دہل سی گئی۔ زندگی میں پہلی بار محبت کا اظہار، اور وہ بھی اتنے خطرناک انداز میں۔ پھر تو شکر ہے ہم مل گئے، بے ساختہ اس کے منہ سے نکل گیا۔
زین نے ذرا سا ترچھا ہو کر شرارت سے اس کی شکل دیکھی۔ کیسا لگ رہا ہے؟ وہ پرشوق گرم نگاہوں سے اس کا چہرہ تک رہا تھا۔ میں اور تم، ایک نیا رشتہ، اور یہ تنہائی۔ اس کی آواز سرگوشی میں ڈھل گئی اور ربا کی آواز اس کے حلق میں پھنس گئی۔ ظاہر ہے، اچھا وہ ٹھیک اٹک گئی۔ اس نے دھیرے سے اپنے ہاتھ میں دبے ربا کے ہاتھ کا بوسہ لیا، اور اب ربا نے بے بسی سے تھوک نکلا۔ زین کے انداز نرالے تھے، بولتی آنکھیں، مسکراتے لب اور دبی دبی شرارتیں۔ ربا کی مزاحمت دم توڑ رہی تھی، دل الگ بغاوت پر آمادہ تھا۔ زین اس کی بے بسی سے محفوظ ہوتا رہا، پھر بغور چند بات سے اپنا دایاں بازو پھیلا کر اسے خود سے لگا لیا۔ ربا، تم جان ہو میری۔ ربیشہ جو اس کی قربت کی آنچ سے پگھلی جا رہی تھی، اس خوبصورت اظہار پر اس کے من مندر میں گھنٹیاں سی بج اٹھیں۔ تحفظ کے گہرے احساس کے ساتھ اس نے زین کے سینے سے اپنا سر ٹکا دیا۔